يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمُ الذي خلقك فسواك فأدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كرام كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم كرام الكاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن
جزاک اللہ. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے نعت رسول مقبول اور کلام اقبال کے لیے میں گزارش کرتا ہوں جناب پروفیسر اسلام بٹ صاحب سے کہ وہ تشریف لائے اور کلام اقبال کے شامل ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رب لک الحمد ما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک. ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. صدق اللہ العظیم. آج حال میں حاضری دیکھ کے مجھے علامہ صاحب کی وہ نظم جو بالے جبریل سے ہے, جب وہ انگلینڈ میں گئے تھے تعلیم کے لیے تو وہاں بڑی ٹھنڈ تھی, سردی بہت تھی, تو انہوں نے آمد ہوئی تو ارشاد فرمایا کہ زمستانی ہوا میں اگر تھی شمشیر کی تیزی نہ چھوٹے مجھ سے لندن میں بھی اداب سحر ہیزی. کہیں سرمایہ محفل تھی میری گرم گفتاری, کہیں سب کو پریشان کر گئی میری کم امیزی. جلال بادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو, جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. اور سواد امت القبر میں دلی یاد آتی ہے, وہی عبرت وہی عظمت وہی شانِ دل آویزی. تو آج کا جو موضوع علامہ اقبال کی ایک طویل نظم جو آب شکوا کے آخری شعر سے لیا گیا ہے, تو رات کو ہی میں اپنی اسٹڈی میں مصروف تھا اور میں نے اسد صاحب سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ تشریف لا رہے ہیں, ہم تو ان کے درمیان زیادہ حائل نہیں رہ سکتے, لوگ ان کو سننے کے لیے بیدار ہوتے ہیں, ماشاء اللہ ان کی زبان سے وہ الفاظ کے پھول جڑتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے. تو جواب شکوہ سے میں نے کچھ اشعار کا جو ہے وہ میں نے منتخب کیے ہیں, کچھ اشعار کچھ بند ہیں, اگر پوری نظم اس کو سنانا چاہوں تو وقت بہت کم ہے, تو جہاں سے میں نے کچھ اشعار لیے ہیں وہ میں آپ کی گزارش کرنا چاہتا ہوں. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقتِ پرواز مگر رکھتی ہے, قدسی الاصل ہے رفت پہ نظر رکھتی ہے, ہاک سے اٹھتی ہے گردوں پہ گزر رکھتی ہے. عشق تھا فتنہ گر سرکش و چلاک میرا, آسماں چیر گیا نالائے بے باک میرا. پیرے گردوں نے کہا سن کے کہیں ہے کوئی, بولے سیارے سرے عرش بری ہے کوئی. چاند کہتا تھا نہیں اہل زمین ہے کوئی, کہکشاں کہتی تھی پوشیدہ یہیں ہے کوئی. کچھ جو سمجھا میرے شکوے کو تو رضواں سمجھا, مجھے جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا. تھی فرشتوں کو بھی حیرت کہ یہ آواز ہے کیا, عرش والوں پہ بھی کھلتا نہیں یہ راز ہے کیا. تاثر عرش بھی انسان کی تگ و تاز ہے کیا, آ گئی ہاتھ کی چٹکی کو بھی پرواز ہے کیا. غافل عباس سے یہ سکانے زمین کیسے ہیں, شوہ و گستاخ یہ پستی کے مکیں کیسے ہیں. اس قدر شوہ کے اللہ سے بھی برہم ہے, تھا جو مسجود ملائکہ وہی آدم ہے. ناز ہے طاقت گفتار پر انسانوں کو, بات کرنے کا سلیقہ نہیں ندانوں کو. آئی آواز غم انگیز ہے افسانہ تیرا, اشک بیتاب سے لبریز ہے بیمانہ تیرا. آسمان گیر ہوا نعرہ مستانہ تیرا, کس قدر شوہ زباں ہے دل دیوانہ تیرا. شکر شکوے کو کیا حسن ادا سے تو نے, ہم سخن کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے. ہم تو مائل با کرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے کوئی رہنوئے منزل ہی نہیں. تربیت عام تو ہے جوہرے قابل ہی نہیں, جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں. کوئی قابل ہو تو ہم شانے کہی دیتے ہیں, ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. کس قدر گراں تم پہ صبح کی بیداری ہے, ہم سے کب پیار ہے, ہاں نیند تمہیں پیاری ہے. اور تب آزاد پہ قیدی رمضان باری ہے, تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے. قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں, جذب بہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. کیا کہا بہر مسلمان ہے فقط وعدہ حور, شکوا بیجا بھی کرے کوئی تو لازم ہے شعور. عدل ہے فاطر ہستی کا عدل سے دستور, مسلم آئین ہوا کافر تو ملے حوروں کا سور. اور تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں, جلوہ دور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں. منفعت ایک ہے اس قوم کی, نقصان بھی ایک, ایک ہی سب کا نبی, دین بھی ایمان بھی ایک, حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک. کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک.
فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. جا کے سب ارا ہوتے ہیں مساجد میں تو غریب، نام اگر کوئی لیتا ہے ہمارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب. عمرہ نشہ دولت میں ہے غافل ہم سے، زندہ ہے ملت بیضا غربا کے دم سے. واز قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مکالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. شور ہے ہو کے دنیا سے مسلمان نابود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود. وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں حدود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائے یہ ہو. یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو؟ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے اندازے گلستان پیدا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. دشت میں دامنے کو حصار میں میدان میں ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے، اور پوشیدہ مسلمان کے امام میں ہے. چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، دفت شان بھارا فانا لکا ذکرک دیکھے، اور مردم چشم زمین یعنی وہ کالی دنیا، وہ تمہارے شہداء پالنے والی دنیا، اور گرمی گہر کی پروردہ حلالی دنیا، عشق والے جسے کہتے ہیں بلالی دنیا. تپش اندوز ہے اس نام سے پارے کی طرح، غوطہ زن نور میں ہے آنکھ کے تارے کی طرح، عقل ہے تیری سی پر، عشق ہے شمشیر تیری، میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری، اور ماں سوا اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری. تم مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. میں انہیں الفاظ کے ساتھ اپنے نظم کا وہ ہے جو اختتام کرتا ہوں. نہیں چاہتا کہ ڈاکٹر صاحب کے درمیان اور میرے آپ کے درمیان کوئی رکاوٹ حائل ہو، تو انہیں الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت کرتا ہوں. اللہ آپ کا نگہبان. ہمارے آج کے پروگرام کے مرکزی مہمان ریٹائرڈ بریگیڈیئر جناب ڈاکٹر وحید الزمان طارق صاحب ماہر اقبالیات، ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. برادر اسد جان، ان سے گزارش ہے کہ وہ ابتدائی کلمات اور کے لیے تشریف لائیں، اور مہمانوں کا شکریہ ادا. بنیادی مقصد ہے کہ تاکہ میکسیمم دوست استفادہ حاصل کر سکیں. چند لمحے میں آپ سے لے لیتا ہوں. اس وقت ظاہر جو بھی میری اور آپ کی زندگی اور زندگی کے ماضی کے اور آنے والے چیپٹر تو تخلیق ہم کر رہے ہیں مستقبل کے لیے، لیکن ماضی کے اور آگ اور حال جو ہے اسی نے مستقبل کی نشاندہی بھی کرنی ہے اور تعمیر بھی کرنی ہے. اس کے لیے جس کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں اپنی مقصد حیات کے سفر کی جانب قدم اٹھانے کی، یقیناً وہ کامیاب ہے. دنیاوی کامیابی یا ناکامی شاید ایک سالی حیثیت رکھتی ہے، اصل چیز انسان کی احساس ذمہ داری ہوتی ہے کہ انسان جس چیز کا ادراک اور شعور رکھتا ہے، جس چیز کو حق اور سچ سمجھتا ہے، اس کے لیے اپنے ایمان کے تقاضوں کو سمجھتے ہوئے اپنی صلاحیتیں لگائے. شعور کی آنکھ جب انسان تھوڑا سا انسان جب سوچنا شروع کرتا ہے، تو اسے اس کائنات کا جو سفر ہے، جو جمادات سے نباتات تک طے کرتا ہے اور نباتات سے حیات، اور اس کو
خالق کائنات کے بھیجے ہوئے نمائندہ افراد جو صفات الہیہ کے مظہر بن کے انسانوں کی ہدایت کے لیے وحی کی شکل کے اندر پیغام دیتے ہیں اور اپنی عملی زندگی کی تصویر پیش کرتے ہیں، وہ سلسلہ خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد ختم ہو گیا. البتہ قرآن پاک میں وحی کے ساتھ حکمت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اور وہ ظاہر ہے قیامت تک چلتا رہنا ہے انسانی ہدایت کے لیے. اس میں صبح بیٹھ کے آفس میں بات کر رہے تھے کہ شاید اس سلسلے میں بھی علامہ اقبال ان نشانیوں میں سے ہیں جنہوں نے امت کے شاید چند افراد میں سے ہیں جنہوں نے صحیح رخ کے اوپر امت کی انسانیت کی رہنمائی کی. اور خالق کائنات نے اگر یہ خطہ زمین سیالکوٹ یا برصغیر منتخب کیا تھا تو یقیناً جو کریٹر ہے، جو خدا اور اللہ ہے، اس کے مد نظر ایک لمبی پلاننگ ہوتی ہے. تو یقیناً فکر اقبال جو سیالکوٹ شہر میں جو علامہ اقبال رحمۃ اللہ پیدا ہوئے، اور ہمارا احساس تھا کہ اس کے احیاء کے لیے کوشش کرنا ہمارا فرض بھی اور قرض بھی ہے، اور اسی وجہ سے ہم نے یہ سلسلہ یہاں سٹارٹ لیا اور اسی کے لیے تبدو شروع کی کہ چلیں جس چیز کا ہمیں شعور ہے اس کے لیے ہم اپنی صلاحیتیں بھی لگائیں، اپنی کوششیں بھی کریں، اور میکسیمم دوست تلاش کریں جو ہم خیال ہیں. اور دوستوں سے ہماری ہمیشہ یہی درخواست رہی ہے کہ انسان جو بھی کائنات میں موجود ہے وہ خالق کائنات نے الگ الگ صلاحیتوں سے کہنے کے نوازا ہے، اور ہر انسان اگر اپنی صلاحیتوں کو اپنی ان سانسوں کے ساتھ کائنات میں ڈلیور کرے گا تو اس کے زیادہ مؤثر اثرات ہوں گے. ادروائز چند تنہا جگنو جلتے ہیں اور بجھ جاتے ہیں اور وہ اثرات ہم حاصل نہیں کر پاتے جو معاشرے کو ملنے چاہیے. اس کے لیے کولیکٹیو ایفرٹس یا میکسیمم دوستوں کو اور آنے والی نسلوں تک اس پیغام کو ہمیں پہنچانا چاہیے. غیب ہر بندہ جانتا ہے کہ آج ہماری جو نسل نو ہے غیب بڑھا ہے، کم ہونے کی بجائے غیب بڑھا ہے، اور ہم کٹتے تو ہیں کہ آنے والے بچے جو ہیں اس پہ اس طرح نہیں چلنے جس طرح چلنا چاہیے، لیکن اپنا رول بھی ہم ادا نہیں کرتے جو ہمیں اپنا رول ادا کرنا چاہیے. اور رول اگر اسی صورت میں انسان ادا کر سکتا ہے اگر میرے اندر روشنی موجود ہوگی تو میں باہر کی روشنی کو بھی استفادہ حاصل کروں گا. اگر میرے اندر ہی اندھیرا ہے تو میں شاید اس کے اوپر جو ہے نا جازم رہ سکتا ہوں، نہ استقامت پا سکتا ہوں، نہ ڈیلیور کر سکتا ہوں. تو اس میں جو چیز ابھی تک ہم نے محسوس کی، اس میں جو چیزیں بھی دل میں آئی ہیں، جو خیال میں جنم لی ہیں، اس کو اسی چیز کا احساس کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی قلب کو بھی منتخب کر لیتا ہے کسی احساس کا بیج ڈالنے کے لیے تو اس کے اظہار کے لیے الفاظ کا لباس بھی وہ خود دیتا ہے، اور الفاظ کا لباس جب مجسر کسی رائے، کسی فکر، کسی سوچ کو ملتا ہے تو وہ اپنے اثرات جو ہیں اس معاشرتی زندگی کے اوپر یقیناً چھوڑتی ہیں اور رفتہ رفتہ ایک بڑی تبدیلی کا پیش رونما بنتی ہے. اس تبدیلی کے لیے ہمارا کام، وہ فیض احمد فیض نے جو کہا تھا کہ کیا شیطان کا سوری میں مس کر گیا یہ بازی عشق کی بازی ہے، جو چاہو لگا دو گھر کیسے گھر جیت گئے تو کیا کہنا، ہارے بھی تو بازی مات نہیں. اس شعر میں میرا خیال ہے بہت بڑا پیغام فیض نے جو دیا ہے، بہت بڑا پیغام. ہمارا کام سٹرگل کرنا ہے. اقبال اپنا رول ادا کر گئے، کاظم علیہ رحمت اپنا رول ادا کر گئے، اور ہماری اتنی اتنی بڑی اکابر شخصیات نے اپنا رول ادا کیا ہے، لیکن آخر کچھ تو پرابلم ہے کہ یہ جو بنجر سرزمین کے اندر آخر کیوں وہ زرخیزی پیدا نہیں ہو رہی ہے؟ کچھ تو گم گیا ہے، کچھ چیز مس ہے، کچھ مسنگ ہے. اور اس میں ہمارے جیسے جو سطحی رکھنے والے اتنے ڈیپ روٹیڈ نہیں ہیں فکر، وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے
جو ہدایت کا مرکز تھا وہ آسمان کا پیغام تھا, اور آسمان کے بھیجے ہوئے نمائندے تھے جو خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہم نے اس کی بجائے اپنی اپنی پسندیدہ مختلف شخصیات کو مرکز اور محور بنا لیا, اور ان شخصیات ہی کی بنیاد کے اوپر ہماری جو اسرار کی جو کیفیت ہے اس نے ہمارے اندر گروہ جنم دی ہیں. وہ الگ الگ آئیڈینٹی, چاہے ہم یونیفارم پہنے یا کسی رائے کو بتکرار جب اسرار کرتے ہیں اور اس کو پریکٹیکلی کرنے کا مقام دے دیتے ہیں, حالانکہ وہ ایک سکول آف تھاٹ ہو سکتا ہے, ایک رائے ہو سکتی ہے, اس سے اختلاف پہ میں سے کفر نہیں ہوتا. اگر صحیح اور غلط اور حق اور سچ کا معیار ہے تو وہ آسمان کی ہدایت ہے یا آسمان اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں. یہ پہلو بڑا نازک ہے اور اس کے حوالے سے ہم سب کو ضرور سوچنا چاہیے. ہماری مسلم تاریخ میں ایک اور چیز میرے جو چیز محسوس ہوتی ہے کہ جنگ جمر اور صفین کے حادثے کے بعد عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس گیپ کو کور کیا. فلسفہ یونان کو ہمیں فیس کرنا پڑا تو امام غزالی علیہ رحمت نے اتنے تناؤ کو فیس کیا. فتنہ تاتار ہے یا فتنہ تاتار کے افسانے سے کہ پاس میں مل کے کعبے کو سنم کھانے سے وہ ابرارہ پینے بھی گزر گیا. آج جس ہم گرداب میں پھنسے ہیں اس سے اتنی احیائی تحریکیں, اتنی فکری تحریکیں ہونے کے باوجود ہم اس بھور سے اپنے آپ کو نکال نہیں پا رہے ہیں. یہ ایسا سوال ہے جو تقاضا صاحب علم کے لیے بھی ہے, صاحب فکر کے لیے بھی ہے کہ اگر یورپین عام سوسائٹی حکمت یا دانائی کی بیس پہ رنائسنس کی تحریک موو کر سکتی ہے اور آج اس کے اثرات پوری دنیا کو انسانی معاشرے کو مل رہے ہیں, تو کیا وجہ ہے جو آسمانی ہدایت کے نمائندے ہیں ان کی ذمہ داریاں تو اس سے کہیں بڑھ کے ہیں, ان کا تقاضا کہیں بڑھ کے ہے, آخر کچھ تو ایسا کھو گیا ہے جو نہیں مل پا رہا. تو میرا خیال ہے کہ میں پریڈی سر سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے موضوع پہ وہ اپنا خطبہ ارشاد فرمائیں. بس ایک واقعہ میں شیئر کر لیتا ہوں. مجھے تنویر بھائی نا ماڈرن پبلک والے ہیں, تو میرا تعارف نہیں تھا بریگیڈر صاحب سے, تو مجھے اکثر تقاضا کرتے تھے کہ آپ بریگیڈر بھائی صاحب کو بلائیں پھر آپ کو پتا لگے گا اس بات کا کیسا ہوتا ہے. تو جب پہلا لیکچر خاور میں سے ریکویسٹ کر کے ہم لے کے آئے بریگیڈر صاحب کو, تو کہتے ہیں بتاؤ کیسا لگا. میں کہا مجھے تو ایسا لگا کہ سامعین کو مبہوت کر دیتے ہیں, بالکل سننے والا جو ہے نا وہ سنتے ششدہ رہ جاتا ہے کہ اتنا اللہ تعالیٰ نے ان کو رحم کیا, ان کے پاس زبان سے ایسے نکلتے ہیں جیسے قطار میں کھڑے ہیں اور وہ آرڈر کے. بریگیڈر بھائی صاحب پلیز. آج میں بہت ممنون ہوں آج کی محفل سے. میرے بڑے قریبی دوست, میرے عزیز یہاں موجود ہیں, خالد موجود ہیں, بابر میرے کلاس فیلو موجود ہیں, اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ عنایت صاحب تشریف لائے ہیں. یہ پاکستان اکنامک انرجی کمیشن کے ریٹائرڈ چیف انجینئر ہیں اسلام آباد سے, باقی تمام احباب اور لاہور سے, مجھے یقین ہے کہ لاہور سے تشریف لائے. آج میں آپ کو مختصراً یہ بتاتا ہوں کہ یہ جب چشمہ بیراج میں تھے اٹامک انرجی کمیشن میں, تو وہاں ایک بار ڈے پہ فیصلہ ہوا مجھے بلانے کا, مجھے اور جناب اقبال صلاح الدین کو, علامہ اقبال کے نواسے کو. تو انہوں نے میرے چھوٹے بھائی سے پوچھا, بدی سے, آپ کے بھائی جان کیسے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہمیں ان کے عقائد سے اختلاف تھا لیکن یوں لگتا ہے کہ وہ ٹھیک ہی کہتے تھے. مقصد یہ ہے دراصل کہ ہم نے اسلام کو تفرقہ بازی میں اس طرح تبدیل کر دیا ہے اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے کہ جب اتحاد اور اتفاق کی بات کی جائے تو اس کو بھی برا سمجھا جاتا ہے. کہتا ہوں کہ میں جب بھی جاتا ہوں میں کہتا ہوں میں وہ بات کروں جو اقبال نے کہی تھی یا وہ بات کروں جو آپ سننا چاہتے ہیں.
کیونکہ اقبال کی بات سن کے بھی لوگوں کو تکلیف ہو. مرحوم جسٹس جاوید اقبال اکثر مجھ سے گلہ کرتے تھے, فرمایا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, کہتے تھے کہ یار بات تو میں بھی وہی کرتا ہوں جو علامہ کہتے تھے, لیکن ان کی لوگ سن لیتے تھے, مجھے لوگ لڑتے ہیں میرے ساتھ مارنے پہ ٹوٹ پڑتے ہیں, کیا وجہ؟ میں نے انہیں کہا, میں نے کہا دو وجوہات ہیں, ایک تو شاید ان کے زمانے کے لوگ ہم سے زیادہ محبت تھے. آپ میری بات پہ غور کریں, بہت خوش. سیالکوٹ کا وہ ماحول جو 1901 کا تھا, 1890 کا تھا, میں تاریخ میں نہیں جانا چاہتا, وہ لوگ ہم سے زیادہ محضر, وسیع و ظرف, اہل اور فضا بہت. دوسری وجہ شاید میں نے یہ کہا کہ یہ بھی تھی, اقبال کو خدا بند تعالیٰ نے جو مقام عطا کیا تھا, ان کی شخصیت کا ایک ایسا روح و تلسم تھا, ان کے آگے نہ نہرو بول سکتا تھا نہ گاندھی بول سکتا تھا, اور جناب بھی آتے تھے تو وہ بھی احترام سے بات کرتے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے علامہ نے جب خطوط چھاپے 1947 میں دیباچے میں لکھا کہ اس عظیم شخصیت کے خطوط ہے جس جیسا دماغ ہندوستان میں پیدا نہیں ہو سکتا, ایک سیج اللہ کا ولی. ساتھ یہ کہا کہ کئی معاملات میں میرا اور ان کا اختلاف تھا, لیکن وقت نے ثابت کیا کہ اقبال ٹھیک تھے, مجھے اپنے خیالات بدلنا پڑے. علامہ کی وفات پہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت بات کہی, دیکھیے جو علامہ کہتے ہیں نا میں بے عمل ہوں, یہ بے عمل نہیں تھے, ان میں سوز و گداز بھی تھا, ایمان کی حرارت بھی تھی, اور ان کا دل تڑپتا تھا, اور نماز میں جس طرح وہ روتے تھے, کہتے ہیں لیکن دراصل انہیں اپنے آپ کو رندانہ انداز میں پیش کرنے میں مزہ آتا تھا, اپنے آپ کو گناہ گار پیش کر کے, بے عمل پیش کر کے, ان کو لطف آتا تھا. ایک بات آج میں ایک اور بات تھوڑی سی آگے کہتا ہوں, اس سے بڑھتا ہوں, آپ حیران ہوں گے کہ مرزا غالب کو بھی جو لوگ کہتے ہیں نا وہ رند تھے, وہ رند بند نہیں تھا, وہ بھی اللہ کا ولی تھا, بڑا زبردست, کیا بات, اس کی نعتیں پڑھیں تو پتا چلے. غالب سنائی خواجہ بھی یزدان کو داشت کی, کنزاد پاک مرتبہ دان محمد است, اے غالب ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعریف ہے, داد ہے, وہ ہم نے اللہ میں جھوڑ دی ہے, کیونکہ صرف وہی ذات ہے جو ان کا مرتبے کو بچاتی ہے, وہ انسان ان کے مرتبے کو نہیں بہتر. یہ کہنے والا مولانا علی کہتے ہیں جب مرزا صاحب فوت ہوئے تو جنازے میں بھی موجود ہم گئے, تو شیعہ حضرات بڑی تعداد میں آئے, انہوں نے نواب ضیاء اللہ خان مرحوم ان کے جنازے کا اہتمام کر رہے تھے, اور نواب صاحب ان کے بڑے قریبی تھے, تو شیعہ حضرات نے کہا مرزا صاحب شیعہ تھے تو ہم اپنے لائے ہیں امام کو, آپ ہمیں اجازت دیں کہ ان کا جنازہ پڑھائیں, تو نواب صاحب نے کہا آپ جائیے ہم جنازہ پڑھا لیں گے, تو کہتے سنیوں نے جنازہ پڑھایا اور مرزا صاحب کو دفن کیا, لیکن ساتھ ہی حاجی کہتے ہیں اگر وہ شیعہ نہیں تھے لیکن تفصیل علی کے شاید وہ قائم تھے شاید, اور بہتر ہوتا ہے کہ شیعہ اور سنی دونوں علیحدہ علیحدہ یا مل کر جنازہ پڑھ دیتے ہیں, کیونکہ اپنی زندگی نے دونوں فرقوں کے ساتھ جو ان کا ایک ہی یکساں سلوک تھا ان کی روح کو سکون حاصل ہوتا ہے, اور یہ نہ موقع پیش آتا کہ شیعہ ناراض ہو کے چلے جاتے ہیں سنی جنازہ پڑھتے ہیں, اور مرزا صاحب کو دفن کرتے, بہتر تھا کہ اکٹھے یا علیحدہ علیحدہ جنازہ. یہ وہ شخصیات تھیں جن کے بارے میں یہ ثابت نہیں ہو سکا سے کہ مجھے ایک دن دبستان اقبال میں پیچھے پلیٹیں لگی ہوئی ہیں گولڈن, اس میں ایک پلیٹ ہے جس میں علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد فاطمہ علی حسن حسین, مجھے میری بہن ہے ڈاکٹر مریم طاہر بڑی بڑی پی ایچ ڈی ہیں لندن سے, افارسی پہ آتے ہیں لندن سے, مجھے کہتی ہیں بھائی
علامہ صاحب شیعہ تھا. میں کہ میری بہن نے وہ آج تک پتہ نہیں لگا تو میں تم کی دس میں تو یہ نہیں پتا کیا تھا کہ سنی تھا. معزز خواتین و حضرات, آج جب ہم یہ باتیں کرتے ہیں تو یہ باتیں بڑی بری لگتی ہیں. بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو رہی ہے. میں اسی پیرائے میں عرض کرتے ایک دن مدینہ منورہ تھا مسجد نبوی میں میں موجود تھا, اور صبح صبح ایران کے کچھ حضرات جس میں ان کو علماء بھی تھے باقی ان کے ساتھ چل پڑا کیونکہ وہ جا رہے تھے جنت البقیع میں. اس کا شاہ فاتح کا زمانہ تھا یا خالد کا, تو ان دنوں تھوڑا سا اتفاق کی بات ہو رہی تھی ایران اور سعودی عرب, کھلی ہوئی تھی جنت البقیع ان کے لیے بھی. تو میں نے کہا لوگوں کو پتا ہے کہ فاطمہ کی قبر کدھر ہے, حضرت حسن کی کہاں قبر ہے, امام جعفر صادق کہاں مدفون ہے, امام باقر کہاں مدفون ہے. حضرات میرے لیے وہ بھی قابل اعتراف, دل سے اعتقاد قابل, اور میرے نانا کے شاگرد کے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں اسلام آباد سے. میرے نانا کی کتاب ہے دوام حدیث, دوام حدیث کے 627 صفحے پہ وہ لکھتے ہیں کہ حدیث کی وجہ سے شیعہ اور سنی میں اختلاف نہیں ہے, اور کہتے ہیں کہ کلیمی جو شیعوں کی حدیث کی کتاب ہے مجموعہ اس میں بھی صحیح احادیث ہے. یہ وجہ نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے شیعہ سنی حدیث کی وجہ ہے, حدیث ایک ہی ہے. راوی مختلف ہو سکتے ہیں, کتابیں مختلف ہو سکتی ہیں, مجموعے مختلف ہو سکتے ہیں, کہ تو فرق صرف یہ ہے کہ وہ کچھ حضرات کو آئمہ کو وہ درجہ دیتے ہیں جو ہم کو درجہ نہیں دیتے. وہ اپنے 12 اماموں کو کیونکہ معصوم سمجھتے ہیں, اور ہم ان کو انتہائی احترام کے ساتھ وہ بزرگی کا درجہ ضرور دیتے ہیں. کہتے ہیں شاید اس وجہ سے کچھ اختلاف ہو, اختلاف کی یہ وجہ نہیں ہے کہ حدیث بیچ میں آ جائے. ہم تو یہاں تک کہتے ہیں کہ اہل حدیث سے پوچھیں تو جو وہ حدیث زین العابدین پہ پہنچ جائے, محمد باقر پہ پہنچ جائے, اس کے صحیح ہونے میں اختلاف نہیں کرتے. اصل میں کوئی اختلاف ہے نہیں. وہ ایرانی جو جن کے ساتھ میں چل پڑا, میں نے کہا چلے میں بھی آج ان کے ساتھ نکلتا ہوں, تو فارسی میں بات کر رہا تھا تو انہیں سمجھا اپنا بندہ ہے, تو بڑے خوش خوش سے چلے گئے, اور پھرتے پھراتے ہم لوگ گپ لگاتے واپس آ گئے. اور زہر کی نماز جب مسجد نبوی میں پڑھی تو میں نے جب اپنے طریقے سے نماز پڑھی تو مولوی صاحب بڑے حیران ہوئے, ایران کے تھے, یہ تو ہم اپنا بندہ سمجھتے تھے, تو یہ کیا نہیں کرتے. تو مجھے کہتے ہیں کہ آپ علی کو افضل سمجھتے ہیں کہ ابو بکر. میں نے علامہ کا وہ شعر کہ اے شناسی خفی را از جلی ہوشیار باش, جس کو خفی اور جلی کا نہیں پتا. جلی ہوتے ہیں وہ جو موٹے لفظوں میں سرخی لکھی جاتی ہے, اور خفی ہوتے ہیں جو پتلی لائنیں ہوتی ہیں, خفی خفیہ چھپا ہوا, اور جلی جلاد. اے کہ نشناسی خفی را از جلی ہوشیار باش, اے گرفتار ابو بکر والی ہوشیار باش. کہ تم ابو بکر علی میں پھنسے ہوئے ہو, بات تو بہت آگے کی ہے. تو میں نے انہیں کہا, میں نے کہا آپ نے حضرت علی کے آپ نے الیکشن ووٹ مانگ رہے ہو علی کے لیے, چلے میں ووٹ دے دیتا ہوں اور میں کمپین بھی آپ کے ساتھ چلاتا ہوں, یہ سامنے مبلغ رسول پر ہے, اس پہ علی کو بٹھا دے تو پھر تو میں ووٹ دوں گا. نہیں وہ تو بہت ہو چکے ہیں, شہید ہو چکے ہیں, تو مدت ہو گئی. تو میں نے کہا پھر الیکشن کی کمپین کیا چلا رہے ہیں. میں نے کہا یہ وہ ممبر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس پہ ابو بکر صدیق بھی بیٹھے, جس پہ عمر فاروق بھی بیٹھے, جس پہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ رضوان اللہ علیہ اجمعین باری باری بیٹھے. میں نے کہا حضرت علی نے ابو بکر صدیق کی امامت میں بھی نماز پڑھی, عمر کی امامت, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام تھا,
انہوں نے کہا کہ لو تارا علی امتحان کر، آج علی نہ ہوتے عمر ہلاک ہو گیا. میں نے کہا حضرت علی کا کوئی اختلاف تھا اس کے زمانے؟ نہیں، علی یہ وہ کہتے ہیں ایرانی عالم کہتے ہیں حضرت علی جو تھے وہ امت میں اختلاف نہیں پھیلانا چاہتے تھے، اس لیے وہ قابل ہیں. تو میں نے کہا اختلاف تو یہ ہے کہ میں علی کا بڑا پیروکار ہوں تمہاری، کیونکہ میں وہ کام کر رہا ہوں جو علی جانتے ہیں. علی اختلاف نہیں پیدا کرنا چاہتے، تم اختلاف پیدا کرو، عمر اختلاف نہیں پیدا کرنا چاہتے. اگر تو بات ادھر پہنچ جائے تو پھر مجھے کہتے ہیں کہ نہیں تو علی کی عطاط، علی تو بڑے بلند ہیں. میں نے کہا میں مجھے نظر میں بہت اطلاع، بہت اطلاع، لیکن میں مصطفیٰ علیہ خان کی شراف دین ہم آؤں اگر بہونا رسیدی تمام مولا حبیث کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ جاؤ سارا دین ادھر ہے، اگر وہاں تک نہ پہنچ سکے ابو لہب تک پہنچ. حضرات آج میں کچھ باتیں کھل کے کرنا چاہتا، بہت کھل کے باتیں کرنا. وہ دن تھا آخری دن تھے علامہ کی زندگی کا، آخری دن نظر بند ہو چکی تھی. جس سے جاوید اقبال مرحوم لکھتے ہیں، ایک ڈاکٹر بلکیوں اور ایک میاں محمد شفیع میم شی، یہ دو اقبال منظر میں منتقل ہو گئے. یاد میں اس وہیں رہتے تھے. علامہ اس وقت اپنے اشعار میم شین کو کہتے تھے یہ لکھ لو. آخری دن تھے، جلدی جلدی فوت ہونے سے ایک یا دو دن پہلے میم شین کو بلایا، کہتے قلم لاؤ، کاغذ لاؤ اور لکھو. اجم ہنوز نہ دانت رموز دین ورما، ز دیوبند حسین احمد جب العجبیس. اجم کو ابھی دین کے رازوں کا پتہ نہیں ہے، ورنہ دیوبند سے کھڑا ہو کے حسین احمد کیا عجیب و غریب باتیں کر رہا ہے. وہ عجب عجیب چیزوں کا باپ. سرود برسر منبر کہ ملت عد وطن است، کہ بے خبر سے مقام محمد عربی. منبر رسول پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ ملت کا تعلق وطن کے ساتھ. انہوں نے خطبہ دیا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں، علامہ دور بھی تعلقات، اختلاف اپنی جگہ ہے لیکن رحمۃ اللہ علیہ کہوں گا. حسین احمد نے کہا کہ قومیں وطن سے بنتی ہیں. انہوں نے کہا قرآن میں آیا ہے قوم لوط کا تعلق، قوم ہود کا، قوم صالح کا، قوم ثمود کا. تو اس قوم میں دونوں موجود تھے، کافر بھی موجود تھے اور نبی کو ماننے والے بھی موجود تھے. اس لیے ہم ہندوستانی ہیں اور ہم ہندی کو، اس میں کوئی فرق نہیں ہے مسلمان ہو کہ ہم ہندو ہوں. اقبال کو اس پہ بہت زیادہ اختلاف تھا. علامہ کہتے تھے کہ ایک وطن میں رہتے ہوئے ہم اس وطن کے قوم نہیں ہو سکتے. وہ کہتے ہیں 1930 میں کلیئرلی کہا کہ ہندوستان کا مسئلہ بین الاقوامی ہے، یہاں کئی اقوام بستی ہیں. انہوں نے خود کہا، کہتے ہیں مجھے دیکھیں میں ہندوستانی ہوں، کشمیری ہوں، میرا خون میں کشمیری خون بہ رہا ہے، لیکن یہ تو ایک جانور میں بھی ہوتا ہے جہاں کے جانور ہو. میری اصل پہچان وہ نظام ہے، وہ اخلاقیات کا نظام، وہ قانونی نظام اسلام، جس نے مجھے ایک ڈسٹنکشن دی ہے، ایک شناخت دی. اگر اس شناخت کو میں ختم کر دوں تو میں انسان نہیں میں جانور بن جاتا، اور میں اس شناخت کو دفاع کر دوں. یہ تھی دو قومی نظریے، اس شناخت کی. تو اقبال کہتے ہیں کہ یہ بے خبر تھے وہ مقام محمد عربی، یہ بات کہنے والا محمد عربی کے مقام سے کتنا بے خبر ہے. میں مصطفیٰ بے رسان کی شناخت کہ دین ہماروس اگر میں او نہ رسید دی تمام بولا. کتاب چھپ گئی ارمغان حجاز، 1945 میں پھر کوشش کی گئی کہ یہ اشعار نکال دیے. جس سے جاوید اقبال مرحوم مجھے کہتے ہیں کہ بے شمار موقعوں پہ مجھے یہ کہا گیا، مجھ پہ پریشر تھا کہ
اشعار نکال دیں، لیکن یہ اشعار نہیں نکال سکے۔ بے مصطفیٰ بے رسان کی شرارت دین ہمارا سہرا دین، اگر میں منہ رسید دی تمام منہ رسید۔ اب اس شعر کے مطلب کیا؟ میں آج میری بیگم کہتی ہے میں نے آپ کا یہ خطبہ سنا ہوا، میں نے کہا میں آج نئی باتیں کروں گا۔ ابو دھابی میں 2 نومبر کو میں نے اسی ٹاپک پہ اسلامک کلچرل سینٹر میں یہ خطبہ دیا تھا، لیکن آج باتیں بالکل مختلف کر رہا ہوں، وہ بات نہیں ہے۔ یہ کیا ہے؟ اگر میں منہ رسید دی تمام طول حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کے ابتدائی کا حکم ملا، اے نبی اپنے قریبی عشیرہ اپنے خاندان کو اکٹھا کر کے تبلیغ کا فریضہ سمجھتا ہے، آپ نے سب کو بنایا، کھانا کیا، بکری ذبح کی، ابو طالب بھی آ گئے، ابو لہب بھی، حمزہ بھی، عباس بھی، سارا خاندان اکٹھا کیا۔ ابو لہب سخت الفاظ اس کے لیے میں بلایا تھا، یہ فضولیات نعوذ باللہ تھا، تو نتیجہ کیا نکلا؟ بہت خواتین و حضرات، جب بھی قرآن پڑھا جاتا ہے تو چچا ابو لہب جس کا چہرہ شولوں کی طرح سرخ تھا، جو عبد المطلب کا بیٹا تھا، حضرت ہاشم کا پوتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چچا تھا، آج بھی اپنے تبت یدا ابی لہب نے مرا تھا، ہلاکت ہو اس کے ہاتھ پہ۔ یہ ہے تھی دوسری مثال۔ ایک بدو صاحب تھے، صحابی، صحابہ کا مقام بہت اونچا ہے، لیکن یہ کہنا پڑتا ہے کسی صحابی کا علم زیادہ تھا کسی کا کم تھا۔ جو علم اللہ نے علی مرتضیٰ کو دیا تھا، یا عبائی بن کعب کو دیا تھا، یا عبداللہ بن مسعود کو دیا تھا، یا عبداللہ بن عباس کو دیا تھا، ان کو دین کی ایسے سمجھ لگتی تھی، ایک منٹ نہیں لگتا۔ اور کچھ ایسے تھے جو بیچارے ذہن کا لیول ہے، وہ جو بدوی جو بدو تھے وہ آئے مسجد نبوی میں تو سب پوچھ رہے ہیں کہ تم کون؟ عرب کی اب بھی یہ ہے کہ مجھے وہ ابو عمار کہتے ہیں، میرے بیٹے کا نام لے، کسی کے باپ کا نام لیتے ہیں عرب، کسی کے ملک کا نام لیتے ہیں، کہاں کے ہو قبیلے کا نام لیتے ہیں، تو سب سے پوچھ رہے ہیں کہ تم کون؟ ایک بابا جی بیٹھے ہوئے تھے تو ان کو کہتے ہیں کہ ماں اس کو تیرا کیا نام ہے؟ اسلام بھٹ سے، وہ کہتے ہیں، بزرگ کہتے ہیں میرا نام اسلام ہے، کہتے تیرا نام اسلام ہے، تیرے باپ کا کیا نام ہے؟ تو کہتے ہیں میرے باپ کا نام اسلام ہے، تیرے قبیلے کا کیا نام ہے؟ کہتے ہیں میرے قبیلے کا نام بھی اسلام ہے، تو تیرا وطن کہاں کا ہے؟ کہتے ہیں میرا وطن بھی اسلام ہے۔ آگے جو شخص کہہ رہا ہے وہ عام آدمی نہیں ہے، وہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ سلمان میں نے دیکھا ہے جنت کے لئے انتظار کرتے ہیں۔ اس کا جنت انتظار کر رہی۔ ابو ہریرہ نے کہا تھا کہ سلمان وہ ہے، اللہ کے نبی نے کہا میری امت کا سب سے بڑا آدمی۔ آگے ان بیچارے کو سمجھ نہیں لگی یہ کیا کہہ رہا ہے، اسلام ابن اسلام ابن اسلام، تو لڑ پڑ۔ تو حضور نے فرمایا آن سے رسول تشریف لائے، کیوں لڑ رہے؟ کہتے ہیں عجیب انسان ہے جس کا ناگا پر نہ پیچھا نہ سب نہ نسب کی کیا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ تم پوچھتے ہو کہ اس کا خاندان کیا ہے، یہ میرے اہل بیت کا ہے، یہ تو میرے گھر کا فرق ہے،
میں اس کا ہوں اور یہ میرا ہے. تو حضرات چچا جو ہے اس میں لعنت بھیج دی ہے قرآن نے ہمیشہ کے لیے. یہ ہے بوڑھا بھی, اور وہ شخص جس کو عربی بولنا بھی نہیں آتی تھی. اللہ کے نبی کے خاندان کا فرد بن گیا. تو یہ ہے مصطفیٰ میں رسان فیچر آ کے دین ہما موسی. اگر میں اونا نصیبی تمام اونا آنی سرود برسر منبر کے ملت عظمت نس کہ بے خبر ز مقام محمد عربی. وزر خواتین و حضرات, کیا مقام تھا سلمان فارسی کا. قرآن کو پڑھے, واللہ ذی باس فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وإن كانوا من قبل فی ضلال مبین وآخرین منہم لما یلحقوا بهم وهو العزیز الحکیم ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. وہ خدا جس نے امیین کی طرف ایک رسول کو بھیجا ہے. امی کا مطلب پڑھ نہیں ہے, امی کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص جس نے فارمل ایجوکیشن حاصل نہیں کی کسی ادارے سے, اور اس کے بعد وہ نبی کیا کرتا ہے, یتلو علیہم آیاتہ, وہ اللہ کی آیات ان کو پڑھ کے سناتے ہیں, ویزکیہم, اور ان آیات کی روشنی پاک کرتے ہیں, پیوریفائی کرتے ہیں ان کی وہ تمام خامیاں برائیاں ان کے اندر گندگی ہے غلاظتیں ہیں ان کو صاف کر دیتے ہیں. غلاظت کیا ہے؟ جاہلیہ کی تمام غلاظت. آخری حج کے موقع میں خطبے پہ حضور نے فرمایا ہے کہ آج وہ جاہلیت کے تمام رسول کو میں اپنے پاؤں کی نہیں مسلح پاؤں کی نہیں. اور کیا ہے آج؟ کالے کو گورے پہ کوئی امتیاز نہیں, آج عرب کو حجب پہ کوئی امتیاز. آپ کے کوئی سرخ نہیں ہے, کوئی سفید نہیں ہے, کلو ہم بنی آدم ہو, سارے کے سارے بنی آدم ہیں, اور آدم مٹی سے بنے, مٹی کا کوئی رنگ نہیں. آپ یقین کیجیے آج تک اس چیز سے نہیں نکل سکے دنیا. یہ تھا جس پہ آپ نے پاؤں نہیں دیا, آپ پاؤں بسن کے تھا. آج میں نے جاہلیت کی تمام رسول کو اپنے پاؤں یوزبا یوزک کی رسول وہی اللہ محمد کتاب والے, پھر ان کو کتاب سکھاتے ہیں, پھر ان کو حکمت اور دانائی سکھاتے ہیں. اس سے پہلے میں ان قانون قبل الفیظ العالمین آپ سخت گمراہی. اقبال کہتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت پرانے دور اور آج کے نئے دور میں ایک شخصیت کھڑی نظر آتی ہے, وہ رسول اللہ کی جس سے ہسٹری بدل جاتی ہے. اور جب حضور نے یہ آیت پڑھی اور صحابہ کو سمجھ لگ گئی, لیکن اگلی آیت میں صحابہ نے پوچھا وہ آخرین منہم, پھر بعد میں آنے والے لمبا یل حق ہوئے ہیں جو ابھی تک آگے ملے نہیں ہیں, ان کی طرف بھی نبی بھیجا ہے. وہو العزیز الحکیم, اللہ ہے غالب ہے حکمت والا ہے. مزے کی بات یہ ہے عزیز الحکیم کا اس کا ترجمہ کیا ہے, غالب ڈومیننٹ اور حکمت والا, اور یہ ایگزیکٹ ورڈ ہے اہورا مزدا زوراسٹرین ریلیجن. خداوند تعالیٰ کو اہورا مزدا کہا جاتا ہے, آل وائز آل پاورفل. اہورا مزدا, اہورا کا مطلب کیا, بینگ ڈومیننٹ بینگ, مزدا آل وزڈم. خدا نے اشارہ کدھر کیا ہے, اہورا مزدا, کہ میں ہی اہورا مزدا ہوں, مجھے کسی نام سے پکار, مجھے خدا کہہ دو, مجھے پروردگار کہہ دو, کردگار کہہ دو, اہورا مزدا کہہ دو, گاڈ کہہ دو, میں ہی ہوں. اور آخر میں آنے والے لوگ تو صحابہ نے کہا یہ کون ہے جو بعد میں آ کے ملے گی. پھر سلمان فارسی کے لیے ان کے کندھے پہ ہاتھ مار کے حضور نے فرمایا یہ اور اس کی قوم, یہ بھی آپ کے
میں ان کی طرف بھی نبی بنا رہا ہوں. عرب کے سوز میں ساز عجم ہے, حرم کا راز توحید امم ہے, توحید وحدت سے ہے اندیشہ عرب کہ تہذیب فرنگی بے حرم ہے. اسلام از یونیفائڈ فورس. اقبال نے یہ کہا کہ میں ہندوستان میں بھی ہوتے ہوئے میرا تعلق کسی اور قوم سے ہے, اور کی محمد سے وفا تم نے تو ہم تیرے. حضرات میں تو جیسے ابھی اسلام آباد صاحب نے جوابی شکوہ پڑھا, اب یقین کیجئے مجھے کوئی کہے نا اقبال کے نہ دیا اشعار, میں کہتا ہوں اس کا سارا کلام ہی نعت ہے, سارا کے سارا. وہ تو رسول کی محبت میں ڈوبے ہوئے ہیں, اور جو خدا نے کہا ہے تم ان کن تم تو ہندو اللہ اے نبی کہہ دو اگر تو اللہ سے محبت کرتے ہو تو رسول کی پیروی کرو, میری پیروی اللہ تم سے محبت کرے کی محمد سے وفا تم نے تو ہم تیرے, یہ اس کے معنی ہے. اور میں نے مولوی کو سنا, ایک کو بڑا وہ لال لگ گیا مال لے کے یوٹیوب کے اوپر آپ ہی بھول لے, وہ کہتا ہے لہو قلم استغفر اللہ, یہ تو ایک بار کفر پکا ہے کہ محمد سے وفا دوں, یہ لہو قلم یہ کیسے ہو سکتا. قرآن جس کو پتا ہی نہیں, اسے قرآن پڑھا ہی نہیں, بات کو پڑھا ہی نہیں. حضرات اقبال نے پھر اس کو ہاتھ ہے اللہ کا بندہ ہے وہ ہاتھ کیا ہے, بیعت رضوان جب ہوئی ہے تو قرآن کہتا ہے نبی تیرا ہاتھ لوگوں کے ہاتھ کے اوپر تھا اور اس کے اوپر تیرا. سبحان اللہ ماشاءاللہ, ہاتھ ہے اللہ کا نبی کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو تو اللہ کا ہاتھ اوپر آ جائے. یہ ہے دین, اور اگر اس کو صحیح معنی میں سمجھا جائے تو یہ ہے دین. تو بہت اس کے بعد تینوں حضرات بات کو میں سمیٹتے ہوئے بڑی آرام, میں ٹائم لوں گا, میں اتنی جلدی نہیں جاؤں گا لیکن سمیٹ کے ہوئے آپ کو بتاؤں گا یہ وہ شہر سیالکوٹ جہاں میں کھڑا ہوں 1870 شیخ نور محمد علامہ صاحب کے والد محترم, ان کو ایک خواب آئی, ایک بہت خوبصورت پرندہ ہے آسمان کے اوپر پھر رہا ہے, تمام لوگ اس کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور آخر وہ پرندہ ان کے اوپر آ کے بیٹھ جاتا ہے. علامہ کی پیدائش سے پہلے, اور ایک اور واقعہ جس کا میں بیان کرنا چاہتا ہوں, یہ شاید آپ نے سنا ہو, اقبال سلام الدین صاحب کی زبانی سنا ہو, وہ فرماتے ہیں کہ ہوا یہ کہ ایک دن مولانا امیر سید میر حسن رحمۃ اللہ علیہ, وہ کیا شخصیت حضرات, اس بندے نے 70 برس تک یہاں پڑھایا ہے, 70 ایئرس اس شہر میں, اور جب ان کا جنازہ اٹھا ہے 1926 کی بات ہے, کس طرح اس وقت کی ایگزیکٹ 1932 میں مولانا کی جب وفات ہوئی ہے, ان کی 1844 ان کی پیدائش, اور 1932 ان کی وفات ہے. تو کہتے ہیں کہ جنازہ چوک پہ رکھ دیا گیا, انتظار ہو رہا ہے, جنازہ اٹھایا نہیں جا رہا, اتنے میں ایک ٹانگا آتا ہے آ کے کھڑا ہو جاتا, اس میں علامہ اقبال اترتے ہیں, ادھر کے جنازے کو اٹھاتے ہیں اور کندھے کو پڑا کے, اور پیچھے لوگ چل پڑتے ہیں, کیا لوگ,
کبھی بڑے تھا غلام بھی نارنگ ہو گیا تھا 1901 میں میرا جی چاہا علامہ صاحب چھٹی گئے ہوئے ہیں تو میں ملا ہوں جا کے سیاح کو کہتے میں 2-3 دن رہا شیخ نور محمد کو ملا مولانا امیر حسن کو ملے اور ساتھ کہہ تو کیا نورانی چہرے تھے کیا نور تھا ایمان کا ان کے چہرے کیا تقویٰ تھا پرہیزگاری تھی آپ سوچ نہیں سکتے جیسے میں نے کہا کہ آج سے 100 برس کے سیالکوٹ پہلے کا ہم سے زیادہ وہ لوگ مہذب تھے متمدن تھے ٹالرنٹ تھے مدرسے میں گئے ہیں مولانا میر حسن ایک 4 سال کا بچہ دیکھا ہے ٹوپی پہنی ہوئی ہے مدرسے میں کہتے ہیں یہ کون ہے بچہ کہتے ہیں قرآن پاک کی حفظ کر رہا ہے اس کا نام اقبال ہے اور شیخ نتھو کا شیخ نور محمد کا بیٹا ہے مولانا میر حسن رحمت اللہ علیہ نے پہچان لی اب آج کا زمانہ ہوتا تو لڑائی بڑھ جاتی علامہ صاحب کے جو والد صاحب تھے مرحوم خصوصی مشرق تھے اقبال صلاح الدین ہی کہتے ہیں کہ وہ بریلوی سمجھتے ہیں عقائد لیکن صوفی المشرق سختی کوئی نہیں تھی کوئی بریلوی کوئی شیعہ کوئی سنی والی بات نہیں تھی مولانا میر حسن آپ ان کو سمجھ لیں گے جو بندی تھے سلفی تھے اس طرح کے تھے سر سید کے زیر اثر تھے سر سید سلفی عقائد کے مالک تھے تو وہ سمجھتے تھے کہ اچھا اب وہ کہ مدرسے میں وہابی آ گیا اس کو نکال دو وہ نہیں ہے مولانا میر حسن بھی چکر لگا رہے ہیں بچے کو دیکھا تو کہتے ہیں کہ یہ کن کا بچہ ہے کہتے ہیں شیخ نتھو کا نکلے شیخ صاحب کی دکان پہ گئے تو شیخ صاحب کپڑے سلوا رہے تھے اپنے کاریگروں سے کہتے ہیں شیخ صاحب بات کرنی ہے کہتے ہیں کیا کہتے ہیں بچے کو مدرسے میں رکھا ہوا ہے کہتے ہیں جی بالکل کس لیے کہتے ہیں مولوی صاحب اب آپ آ ہی گئے ہیں میرے پاس تو میں سچی بات کو میں نے کہنے کی ہمت نہیں تھی بس ہوا یہ تھا کہ مجھے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی تھی آپ نے فرمایا تھا کہ یہ بچہ دین کی بہت محبت ہے میں نے سوچا اس کو قرآن پاک کی تذکرہ دوں اور مدرسے میں جوڑا اور یہ پڑھ کے تو دین کی خدمت ہوگی انہوں نے کہا شیخ صاحب اس کو مدرسے میں پڑھاؤ گے تو وہ کسی مسجد کا امام بن جائے گا کیا خدمت کرے گا آپ یہ بچہ میرے سپرد کر انہوں نے کہا وہ بعد عقیدہ ہو جائے گا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا تمہارا عقیدہ ہو جائے گا آپ لے لیں یہ فیض علی نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب آداب فرزندی وہ مولانا میر حسن کا تھا لیکن اپنے مدرسے میں داخل کرایا اور مدرسے میں داخل کرایا پھر اس مقام پہ لے گئے جو اقبال اندر عشق رسول محبت رسول کی اس قدر بھر گئی کسی نے ایک دن علامہ سے پوچھ ہی لیا علامہ صاحب آپ کو حضور سے بڑی محبت ہے کیا ہوا کام تھے حتیٰ کہ ایک شخص نے لکھا مجھے آج یاد نہیں ہے لکھا ہوا اگر اقبال چلے گئے حج کرنے یا مکہ مدینہ سے واپس نہیں آ سکے اتنا کہ کسی نے ان کو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ کو حدیث بیان کی ان جو انہوں نے حضرت ابو سعید نے حدیث بیان کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد پہ جب پہاڑی کے اوپر بیٹھے تھے تو پہاڑی کانپ رہی تھی علامہ کہتے ہیں یہ کوئی ایسی مثال نہیں ہے واقعی پہاڑ لرزہ آ گیا زلزلہ آ گیا اور ساتھ علامہ اقبال کانپ رہے تھے دقت آ رہی تھی کسی نے کہا آپ کو کیا ہوا کہتے ہیں میں بھی کانپ رہا ہوں میں بھی اسی کیفیت میں ہوں جو رسول اللہ کہتے ہیں یہ حقیقت ہے پہاڑ بھی کانپ تو جب حضور کا ذکر آتا تھا تو اس قدر رقت تاری ہو جاتی تھی ہزار بار میں شکریہ دہن دے عطر و گلاب ہنوز نام تو مرتبان آمر دن بی عدبی کسیوں کا شعر ہے کہ میں ہزار بار اپنی زبان کو بھرمو ہوں عطر و گلاب پھر ہوتا ہوں پھر بھی حضور کا نام زبان میں لانا بے عدبی ہے
کہا ہے، کہتے اس سے بڑھ کے کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا کہ جیسے انہوں نے فرمایا ہے ادب گاہی، عزت بخاری کا شعر ہے، ادب گاہی زیر آسمان از عرش نازکتا، نفس گم کر دے می آیت جنید و باغی. اور آپ حیران ہوں کسی فارسی شاعر کا یہ شعر ہے جس کا مجھے نام نہیں، علامہ کو بھی نہیں پتا تھا اس کا نام، علامہ نے بھی لکھا ہے کسی شاعر کا شعر. وہ شعر ہے کہ موسیٰ نے ہوش رفت بھئی ایک جلوہ صفات، عین ذات بن گری و در تبسم، ایک صفات کا جلوہ جو تھا اس نے موسیٰ کو بے ہوش کر دیا، لیکن اے رسول تو عین ذات کو دیکھ رہا ہے لیکن پھر بھی مسکرا رہا ہے. اب یہ باتیں جو ہیں یہ بڑی معرفت کی بات ہے، یہ علم کی باتیں نہیں ہیں. اور یہ بات میں آج اگر میں کرتا جاؤں، شعر پڑھتا جاؤں تو آپ یقین کیجیے وہ ختم نہ ہو، فارسی کے شعر زیادہ بور ہو. لیکن حقیقت اقبال نے یہ کہا ہے حلاج کی زبان سے جاوید نامہ میں کہا کہ حضور کا زیارت ہے اور آپ نے دور کیا اللہ کی، وہ کیسے ہے؟ آپ نے فرمایا اتنا اسوہ حسنہ اپنے آپ میں پیدا کر رسول کے افعال اور اعمال کو اپنا لے آپ کو زیادہ خدا بھی نظر آ جائے، خدا نہ آئے سبحان ختم الرسول مولا کل جس نے غبار راحت کو بخشا فروغ وادی سینہ نگاہ عشق کو مستی میں، وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ. یہ اقبال نے، آپ حیران ہوں گے کہ ہر شعر ہی قرآن کی تفسیر ہے، ہر شعر ہی قرآن. سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ حضور کی ذات کیا ہے، صفات کیا ہے، اس میں عشتہ کیا ہے، کہتے ہیں وہ قرآن کی عملی تفسیر ہے. اب سمجھ لو چلتا پھرتا قرآن ہے. اور اسی حدیث کو اقبال نے کہا نگاہ عشق و مستی وہی اول وہی وہی قرآن وہی وہی یاسین. اگرچہ ہمارے جو احادیث کے علماء ہیں وہ اس حدیث کو ضعیف قرار دے، لیکن اقبال کا اس میں یقین تھا اور ڈاکٹر اسرار کا بھی یقین تھا کہ حدیث ضعیف ہونا اختلاف کیا جا سکتا ہے، ضعیف کا مطلب غلط نہیں ہوتا، ضعیف کا مطلب یہ ہے کہ جو کرائیٹیریا ہے حدیث کے سٹرکٹ، وہ سٹرکٹ کرائیٹیریا پہ یہ حدیث پوری نہیں اتری. یہ حدیث کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور سب سے پہلے پیدا کیا گیا اور وہ ستاروں میں تھا، وہ فرشتے پوچھا کرتے تھے کہ یہ نور کدھر ہے، اور پھر نور حضور کی شکل میں آیا. حدیث تو ہے حضرت ضعیف حدیث، اس پہ اختلاف کر سکتے ہیں آپ، لیکن اقبال نے کہا نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ، اور تازہ میرے ضمیر میں مار کا ایک کوہن ہوا عشق تمام مصطفیٰ عقل تمام مولا، عشق تمام مصطفیٰ عقل تمام بولہب. اور ساتھ ہی جیسے کہا ہے کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تائم روز چراغ مصطفی سے شرار بولہب، ایک طرف چراغ مصطفی ہے ایک طرف ابو لہب ہے، بے مصطفیٰ بے لسان کھینچ رہا کہ دین ہماروس اگر بے ہوں نہ رسیدی تمام بولہب. دیکھو لعنت کس میں ہو رہی ہے بولا. اور جب سلمان نے کہا کہ اسلام ابن اسلام، اقبال نے کہا غافل از اندیشہ یہ اغیار باش کے بعد کہا کہ غافل از ابو جدو امام باش، اپنے باپ دادا اور چچاؤں کے فخر سے آزاد ہو، مثل سلمان زیادہ یہ اسلام باش، اسلام سلمان کی طرح اسلام کا بچہ بیٹا
یہ کیوں کہا؟ کہ غافل از ابو جدو باپ دادا اور چچاؤں سے فارغ ہو گئے. اسلام یہی ہے. آج یہ چاچا جی کہیں دے تو ووٹ ادھر دے رہے. چاچا تو اسلام کہتا ہے کہ چاچے والے کو کام نہیں آتا. دیکھیے میں آپ سے پوچھتا ہوں, میں اگر کوئی غلط بات کروں آپ مجھے پکڑیں ٹھیک, لیکن اگر میں بات دلیل کے ساتھ کرتا ہوں تو آپ سوچیں کہ یہ وہ واحد مدد دین ہے, یہ ساری چیزیں توڑ کر نہ چاچا نہ باپ ہے. جب حضور کی محبت آ جائے اس کے بعد اب کچھ. حضرات ایک بات کے حوالے سے میں ایک اور بات کروں, جو جو ہمیں وقت ملتا جائے ہم ایک واقعہ بیان, اور یہ کچھ واقعات ایسے ہیں جو اقبال نے حضور کی سیرت سے بیان کیے ہیں لیکن لوگوں کو بتا رہے, لوگ حیران ہو کے پوچھتے ہیں کہ اچھا یہ کتنے لکھے ہوئے. عرب زبان, عربی زبان میرے خیال کے مطابق جب قرآن نازل ہوا ہے اپنی ڈیفینس یہ بہترین مراحل طے کر بہت ہی جامع اور خوبصورت اسلوب اختیار کر, کیونکہ اس میں قرآن نے نازل ہوا اور تمام مفسرین اس پہ متفق ہیں کہ قرآن کے الفاظ کے معنی وہ ہیں عربی کے جو جاہلیہ کے شعراء نے استعمال کیے تھے. آج عربی کے وہ معنی نہیں رہے, عربی زبان ڈیٹیریوریٹ بھی ہے. آج کا جو مرفوض الفاظ کے معنی ہیں وہ نہیں ہیں. قرآن کے الفاظ کے معنی اگر سمجھنے ہیں تو جاہلیہ کا کلام ہے. یہ جو جاہلیہ کے شعراء تھے یہ بڑے غضب کے لوگ تھے. شاعر پیدا ہو جاتا تھا تو کہتے تھے قبیلے کا کام بن گیا, حج پہ آتے تھے تو اوقات میں شعراء کھڑے ہوتے تھے اور جس کو دیکھتے تھے ان کے باپ دادا کا ذکر کرتے تھے, فخر کے ساتھ قصیدے پڑھتے تھے, ان کو لوگ پیسے دیتے تھے. یہ حج ہوتا تھا. حج وہی رہا لیکن اسلام نے اس کو بدل دیا. آج وہ قرآن کیا کہتا ہے کہ اللہ کا ذکر کرو انما مشعر الحرام, مزدلفہ کے پاس آؤ کھڑے ہو کے اللہ کا ذکر کرو, اسی طرح کرو جیسے تم ہم اپنے باپ دادا کا ذکر کرتے شعراء سے سنتے. خانہ کعبہ کا طواف کرو تو انسانوں کی طرح طواف کرو, وہ نہ کرو کہ تالیاں بجاؤ. یہ قرآن کہہ رہا ہے ننگے ہو کے طواف نہ کرو, خون لے کے قربانی کے جانور کعبے کے اوپر پھیرتے تھے, یہ تمہارا حج تھا. حج کا حج وہی رہا لیکن حج کے اسلوب کو بدل دیا اسلام نے. تو وہ شعراء جو ذکر کرتے تھے وہ شعراء مسمرائزنگ پوئٹس, اور سات ایسے شعراء کے کلام لکھ کے خانہ کعبہ کے اندر لٹا دیا جاتا تھا جس کو کہتے صفا معلقہ, اور وہ جب اس سے بہتر قصیدہ آتا تھا تو وہ اتار کر اس کی جگہ لگا دیا, اور وہ قصیدے جو تھے وہ ان کی عظمت کی دلیل ہونا چاہیے. اور صفا معلقہ میں سبا مولکہ کے جو شعراء تھے ان میں ایک شاعر کا نام انتری تھا, ایک شاعر کا نام زہیر تھا. زہیر وزس خواتین اللہ, اگر آپ غور کریں گے تو میں زہیر کا بھی ذکر کروں. حضرات علامہ اقبال نے جب یہ آپ نے جب جواب شکوہ پڑھا مجھے بڑا مزہ آیا. اقبال نے کب نظم پڑھی تھی یاد ہے آپ؟ 1914. ویری فل مارکس.
میرے بڑے اچھے دوست ہیں. 1914 کا کیا ہوا تھا؟ جنگ عظیم اول شروع ہوئی تھی. بہت کچھ جنگ عظیم اول کے قصیدے کے جواب شکوا کے ساتھ کیا تعلق تھا؟ تعلق یہ تھا کہ جنگ عظیم جب شروع ہوئی ہے اس سے پہلے بالکان کا جو علاقہ تھا یوگوسلاویا یہ ترکوں کی خلافت سے چھن گیا, یہ آزاد ہوا اور تمام عیسائی ممالک نے بوسنیا کے مسلمانوں کو اس وقت بھی مارنا شروع کر دیا. اس وقت خیال یہ تھا کہ یورپ کے مرکز سے اسلام کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا. تو بالکان کے مفلوق الحال مسلمانوں کو چندے کے لیے تو بٹ صاحب علامہ اقبال نے کہا کہ میں پبلک کے لیے آؤں گا, جواب شکوہ پڑھوں گا, آپ لوگ مجھے چندہ دیں تاکہ بالکان کے مسلمانوں کی مدد کے لیے بھیجا. ہر بند کے بعد اور رحیم کہتے ہیں ہر بند میں رفاؤں کے اس طریقے سے بارش ہوتی تھی, ایک ایک شیر ہزاروں روپے اکٹھا ہوا اور شاعر مشرق کھڑے تھے. آج جب آپ نے کہا مجھے اقبال نظر آ رہے تھے, 1914 نظر آ رہا. کہتے ہیں جب اس میں پہنچے کہ دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, تو کہتے ہیں اس طرح لوگ روئے اور تمہار لگ گئے. دہر کیا میرے دوست انیس سے بیٹھے ہوئے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, انہوں نے مجھے ایک شیئر کیا تھا خط علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا جو انہوں نے مولانا سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کو, علامہ علماء کی بڑی عزت کرتے ہیں اور جو علماء سو تھے ان کی مخالفت بھی کھل کے کرتے. سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کو انہوں نے خط لکھ کے بہت سارے سوالات پوچھے. ایک سوال تھا دہر کے کیا معنی, دہر بڑے لوگوں سے. پھر انہوں نے میرا کہنا یہ لفظ دہر کا پوچھا تھا ان سے, پیر صاحب گولڈا شریف سے, پیر والی بیر علی سے, دہر ہم دہر کسے کہتے ہیں؟ زمانہ زندگی از دہر و دہر از زندگی. بات کہتے ہیں لا تسبو دہرا فرمان نبی, دہر کو برا مت کہو, یہ فرمان نبی ہے. دہر کا مطلب زمانہ کہتے ہیں, زمانہ بھی نہیں ہے. میرا خطبہ جو میں نے لاہور دیا تھا اقبال انفیڈنسٹک زوروانیزم, زوروان کا کانسیپٹ, اینڈ لیس ٹائم. اقبال کہتے ہیں کہ جب میں جاوید نامہ میں آسمان کی بلندی کے لیے گیا ہوں تو زوروان نے فرشتے نے میں ٹائم نہیں ہے میں اس پہ بحث کروں, اٹھا کے مجھے اور رومی کو زمین و آسمان کی بلندیوں میں لے گئے اور ٹائم کے بیریئر کو توڑ دیا. دہر اقبال نے کہا زندگی از دہر ہو, دہر از زندگی, زندگی کا تعلق دہر سے ہے اور دہر کا تعلق زندگی سے ہے. لا تسبو الدہر فرمان نبی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دہر کو برا مطلب مت کہو, میں خود دہر ہوں. زمانہ تو نہیں ہے, اینڈلیس ٹائم, اینڈلیس ٹائم اینڈ اسپیس, دہر میں اس میں محمد سے اجالا ہے. یہ ہے میننگ. میں وہی کہتا ہوں نا قوت عشق سے ہر پست کو اپ سیٹ ڈاؤن کر کی محمد سے وفا تو نے تیرے. یہ جہاں چیز ہے کیا حضرت, حیرت کی بات یہ ہے کہ اقبال نے اپنے شکوہ اور جواب شکوہ کو بھی خاص گفٹ نہیں کروایا. بات کی زندگی 1935 میں صوفی غلام مصطفیٰ تبسم نہیں تھے, ایک اور تھے
صوفی صاحب، انہوں نے، میں صوفی غلام مصطفیٰ، انہوں نے خط لکھا، ایک لڑکا آپ کے شکوا اور جواب شکوا کی پینٹنگ بنانا چاہتا ہے۔ علامہ نے کہا وہ میری جوانی کا اور اوائل عمری کا کلام ہے، اس پہ اپنا وقت مت ضائع کر۔ اگر کسی حیات جاودان والی تو میرے جاوید نامہ کو پڑھو۔ اب حضرت بات یہ ہوگی کہ میں باتوں کو ذرا، پہلی بات کو سمیٹ کے پھر ادھر آؤں گا۔ پہلی بات یہ تھی، میں نے زہیر کا ذکر کیا اور صبا مونکا کا ذکر کیا، اور زہیر کا ذکر کرتے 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 میں ادھر پہنچا ہوں۔ اور اب کیا ہے کہ علامہ نے جب یہ لکھا جاوید نامہ، آپ حیران ہوں گے کہ جاوید نامہ لکھتے وقت وہ پہلے جب چاند پہ پہنچ آسمان پہ پہنچے تو وہ قمر کا چاند تھا، تو سفراتی سفر، اور وہاں چار وادیوں میں علامہ اقبال رومی کے ساتھ داخل ہوئے، اور وہ چاروں وادیاں، چار جو اہم ادیان ہیں ان کی وادیاں، تاسین مسیح، عیسیٰ علیہ السلام کی وادی کرسچینٹی جانٹ آسائی سے ملتے ہیں، تاسین وہ گوتم بدھ سے جہاں ملاقات ہوتی ہے بدھسٹ، تاسین زرتشت جہاں ہرمن زرتشت اختتام کر رہا ہے، اور تاسین محمد۔ کہتے ہیں کہ میں اس وادی میں داخل ہوا جو محمد کی وادی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آگے مجھے حرم کعبہ نظر آیا، اور حرم کعبہ کے آگے ایک روح نظر آئی، اور روح کس کی ہے کہ بھٹ صاحب؟ روح محمد۔ روح کس کی نظر آئی تاسین محمد میں؟ ابو جہل کی روح، ابو جہل کی روح۔ اور آپ حیران ہوں گے کہ ابو جہل کی روح، ابو جہل کی زبان سے جو الفاظ اقبال نے کہے وہ تاریخی الفاظ تھے۔ میں ایک دن جاوید، جیسے جاوید اقبال کو کہا کہ حضرت اگر کہ یہ شعر سیاق و سباق کے بغیر پڑھے علامہ اقبال کے کفر میں کچھ شک نہ رہے، لیکن علامہ اقبال اپنی زبان سے نہیں کہہ رہے، ابو جہل کی زبان سے کہہ رہے۔ اور میرے خیال میں یہ وہ نظم ہے جو میں پڑھنے لگا ہوں کہ یہ شاید الہامی کلام کے قریب قریب چلی جائے۔ بالکل آپ سمجھ لیں، گرامی نے کہا تھا نا کہ پیغمبری کر دو پیغمبر نہ تبان کو، ایک بار پیغمبری کر گیا اس کو پیغمبر کہا نہیں جا سکتا۔ لیکن یہ وہ نظم ہے جب میں آپ کو آج بتانے لگا ہوں کہ یہ شاید الہامی کلام کے قریب قریب چلی جائے۔ حضرت یہ میں ایسے نہیں بات کر رہا، میں 1930 کی بات کر رہا ہوں، 1931 کی۔ علامہ اقبال لندن میں موجود تھے، گولڈ میز کالج، ایک سیاسی رزلٹ تھا، سیاسی طور پہ گئے تھے نا گولڈ میز کالج، پروفیسر آرنر، پروفیسر نکلسن، انہوں نے علامہ کو کہا کہ ہم نے ایک اقبال لٹریری سوسائٹی بنائی ہے لندن میں، آپ تشریف لائے، ہمیں بھی موقع ہے۔ تو علامہ در چلے گئے، عنایت صاحب کو زیادہ علم ہے، ضیاء الدین تباہ تباہی کے بارے میں بھی 19 زبانیں جانتے تھے، ایران کے وزیر اعظم بھی رہے ہوئے تھے، وہ بھی لندن میں موجود تھے، وہ بھی علامہ کو ملنے کے لیے تشریف لائے۔ اور جب یہ نظر علامہ صاحب کو پہلا کوشچن کیا اس نے نکلسن نے، کہتے ہیں کہ آج یہ عظیم شاعر ہمارے درمیان موجود ہے جو ہماری قوم میں سے نہیں ہے۔ نکلسن نے ترجمہ کیا تھا نا اسرار خودی کا، نکلسن نے مولانا روم کے ساری مصنوعی کا ترجمہ کیا انگلش میں اور شرح لکھی ہے 8 سال میں۔ نکلسن نے کشف الماجوب کا ترجمہ کیا، کشف الماجوب کا جو پہلا ایڈیشن ہے وہ بھی چھاپا ہے پیور فارسی میں، اور مولانا روم کے اشعار کو ٹھیک بھی کیا ہے،
نکاح جو آپ پڑھتے ہیں نا کہ علم راہ دل زنی یاری کو بعد علم راہ پر تن زنی ماری تو یہ ایسے نہیں ہے. علم چن بار دل زنت یاری کو بعد علم چن بار تن زنت میں اس سے نہیں جانا چاہتا. لیکن نکلسن نے کہا علامہ کو کہ علامہ صاحب تو فارسی کے شاعر ہیں, ہندوستان میں فارسی سمجھتا کوئی نہیں, علامہ صاحب فارسی میں شاعری کیوں کرتے ہیں؟ علامہ نے لندن میں کہا اٹ کمز ٹو می ان پرشین. یہ مجھ پہ فارسی میں نازل ہوتی ہے. اٹ کمز ٹو می. اور جب یہ اور پھر اقبال نے فرمایا کہ میں نے پچھلے دنوں بڑی محنت کر کے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے جاوید نامہ. اینڈ دیٹ بک ہیز کنزیومڈ می. اس کتاب نے مجھ کو نگل لیا. ضیاء الدین طباطبائی نے کہا اس کو شعر سنا, علامہ نے یہ نظم سنا. علامہ نے کہا کہ میں جب تحسین محمد پہ پہنچا ہوں تو آگے ابو جہل کھڑا ہے. ابو جہل نے کہا ہے مجھے دیکھتے ہی سینہ ماز محمد دار دار از دم اکابے را گلشن چراغ, ہمارا سینہ محمد نے چھلنی چھلنی کر دیا ہے. اور وہ جس کی وجہ سے کعبے کا چراغ ہمیشہ کے لیے گل ہو گیا. از ہلاک کیسر و کسرا سرود نوجوانن را دستے ماں ربود. کسرا اور کیسر کے ہلاکت کی خبریں سنا سنا کے ہمارے سارے جوانوں چھین کے دے گئے, سارے منڈے لے گئے. وہ ساحر و اندر کلام ساحر ان دو عرفے لا الہ خود کا حفیظ. وہ تو جادوگر ہے اور اس کے کلام میں جادو. اور یہ جو لا الہ کے دو عرف ہے نا یہ بھی کفر ہے. نعوذ باللہ یہ کہہ کون رہا ہے؟ ابو جہل کہہ رہا ہے. کہتے تب ساد دین آبا در نور باپ الاغندان ما کردان چکر, ہمارے آبا و اجداد کے دین کی صفے سمیٹ کے ان کو تباہ و برباد کر کے لے گیا اور پھر جو ہمارے خداؤں کے ساتھ اس نے کیا توڑ توڑ کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہمارے خداؤں میں پتھر کعبے سے اسے بھاگ گئے. اور پاش پاش سر بتش نات و مناس جس کی سربوں سے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہیں نات و مناس. اور انتقام از بے بگیر ہے کائنات, اے کائنات اے یونیورس دیکھ کیا رہی ہے جس نے پھر سبر سر خدا تباہ و برباد کیا. آپ اس سے انتقام لے اور دل بے غائے بستو از حاضر گسست نقش حاضر را فسون شکست. اس نے جو حاضر تھا نا سامنے نظر آ رہا وہ جو بت تھے وہ تو سارے توڑ دیے سب کچھ وہ غائب کے ساتھ اللہ نے نو میں نو نہ بن گیا. اور اس کے بعد جو کچھ نظر آ رہا تھا اس کے تلسم نے اس کے جادو نے وہ سارے کا سارا ختم کر دیا ہے. دیدے بر ظاہر دیدے بر غائب فرو بستن خداس انچے اندر دیدے ہی ناہیت خداس. غیب کے ساتھ تعلق جوڑنے میں کیا حاصل ہوگی؟ وہ جو نظر ہی نہیں آتا وہ کدھر ہے؟ ضیاء الدین بابر بیٹھے ہوئے میرے دوست آج مجھے یاد آ رہے ہیں, ڈاکٹر عرفانی بھی یاد آ رہے ہیں, انور خواجہ بھی یاد آ رہے ہیں, آج مجھے صدیق لون بھی یاد آ رہے ہیں, آج مجھے پروفیسر یوسف صاحب یاد آ رہے ہیں, اصغر صدائی صاحب یاد آ رہے ہیں. شہر سیالکوٹ میں وہ کہتا ہوں نا ہمارے آبا و اجداد آج سے کچھ سال پہلے 50 سال بڑے مہذب ہوتے تھے, ہم اتنے مہذب بھائی گھر نہیں رہے خدا کی قسم نہیں. تو پروفیسر یوسف فرماتے ہیں مرحوم کہتے ہیں کہ میں جب پاکستان بننے سے پہلے ایک ہندوؤں کا جلسہ ہو رہا تھا سیالکوٹ رام تلائی, کہتے ہیں ہم دو لڑکوں نے بھی چادر کی بکر ماری تو چھپتے چھپاتے پیچھے جا کے کھڑے ہو گئے. پنڈت تھا ہندو تو اس نے تکلیف شروع, کہتے ہیں مسلمان کون سے خدا کو پوچھتے نظر ہی نہیں آتا, جاتے ہیں خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں, گرے اس پر پتھر ہے وہ بے جان سا
بے شکلا تھا نعوذ باللہ, میں کافر کی بات کر رہا ہوں, برامن کی, اس کو جا کے ڈھونڈتے ہیں. اسی اسے پتھر کو کاٹ کے تو خدا بنا لینا, نظر آؤں گا سونا لگتا ہے, نک نظر آؤں گا, اکھا نظر آؤں گا, وہ بھی پتھر پوچھتے ہیں پیر اگے کہنا ہے دل دے نہ بھی کرتا ہے خدا سب نہیں ہوگی ایم لگے یہاں کے اقبال نے کیا ہے نا کبھی ہے حقیقت منتظر کبھی ہے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں اور یہی چیز وہ ابو جہل کہہ رہا ہے دیدے بار غائب فروستن خطاب, وہ غائب کے ساتھ اپنے تعلق توڑ دینا تو بے وقوفی اور خطا ہے. آنچے اندر دیتے مین آیت کو جا جو چیزیں نظر نہیں آتی وہ کدھر ہے, اور پیچھے غائب سجدے گردن پوری است دین نو رست پوری دوری است, غائب کو سجدہ کرنا تو اندھا ہو گیا, اندھے ہو گیا. حضرات میں وہی کہہ رہا ہوں نا, یہ شعر اگر کوئی سیاق و سبق کے بغیر پڑھے, ٹھیک, یہ علامہ کہہ رہے اس کی ابو جہل کی آواز, اور آگے کہتے ہیں خم شدن پیشے خدائے بے جہاد, جو خدا نظر ہی نہیں آتا اس کے سامنے سر خم کرنا, رکو کرنا, بندے راہ ذوقی نہ بخش دین سلاد, ایسی نماز میں مزہ کیا آتا ہے, آگے کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں سامنے, رکوے جا رہے ہیں. کہتا ہے افضل کہہ رہا ہے اس میں مزہ کیا ہے, اور آگے کیا ہے, مذہب کات ملک و نصب از قریش و ملک و رد فضل عرب, اس کا جو دین ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کیا ہے, ملک و نصب کا قاتل ہے, ملکوں سے بھی تعلق توڑ دیتا ہے, حسب نصب سے بھی تعلق توڑ دیتا ہے, اور از قریش و ملک و رد فضل عرب, وہ قریش کی جو عظمت ہے اس کا بھی انکار کر رہا ہے, عربوں کی جو فضیلت ہے عجم پہ اس کو بھی اپنے پاؤں کے نیچے روند رہا ہے, دردگاہ یقین بالاؤ بس اس کی نظروں میں, امیر بھی برابر ہے غریب بھی برابر, نہ کو بالا ہے نہ کو پست ہے, با غلام خیش باری خان نشست, غلام کو بٹھا کے اس کی روٹی کھا رہا ہے ایک ہی برتن میں, قدر احرار ہے عرب نشناخت با کلفتان حبش در ساختے, عربوں کے جو عظیم سردار تھے ان کی تمام عزت اور احترام کو پاش پاش کر جو حبشہ کے غلام ہیں ان کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے, اور احمران با اسودان نامی اکتن آب روی دودمانی اکتن خاندان کے سارے وقار کو ملیا مل کر لال چہرے والے رومی اور کالے چہرے والے حبشی سب کو ساتھ بٹھا ان کو اکٹھے کرتے جا رہے ہیں, ان مساوات ان معافات عالمی سے خوب بھی دانم کے سلمان مزدکی سے, اے سلمان فارسی آیا نا یہ پکا مزدکی ہے کیمونسٹ, میں مزدک کی بات نہیں کر رہا, آپ نے ہمارا خطبہ سنا تھا نا مزدک پہ, مزدکی ہے تو اقبال کو پورا خطبہ اس پہ ہے, کہتے ہیں یہ سلمان فارسی ہے, یہ ایران سے یہ مزدک کا فالور ہے, تو کہتے ہیں کہ یہ جو مخافات کی بات کر رہے ہیں مساوات یہ سارے اجمی کا اثر ہوا کیا ہے نعوذ باللہ, بقول ابو جہل کے ابن عبداللہ فریب شورداز رست کی زندر عرب عبداللہ سلمان فارسی کے فریب میں محمد آ گیا, چکر دے گیا سلمان فارسی آ کے, وہ جو ایران میں جنگ لگی ہوئی تھی مساوات کی ان جنگ عرب میں لے آئے, اور ابن آگے کہتے ہیں کہ عطرت ہاشم ادو مہاجر گشت بنو ہاشم کا عزت اور آبرو بھی ختم ہو گئی ہے, آج دو رکت چشم شان میں جڑ گشت دور کا تھا کہ پڑھ نہیں آنا, ان آنکھیں اندھی ہو گئی ہیں, آگے فرماتے ہیں چشم خاص آنے عرب کر دی, دیکھو عرب کے خاص لوگ تھے خاص و خاص ان کو اس نے اندھا کر دیا ہے, اور باردے آئی ہے زہیر رتخا کے اے زہیر جس کے میں ذکر کرتا ہوں, وہ ہمارے عظیم شاعر قبر دی مٹی تو نکل بار
قبر سوتری پایا ہے بارہ اے تمہارا اندر ان صحرا دلیل بشک نفسوں نے نوائی جبرائیل. یہ جبرائیل کی آواز کا جو جادو ہے اس کو آگے توڑ. اس صحرا میں تو ہماری دلیل ہے شیر و سخن کی دلیل اے ذہیل اور باز تو اے سنگ عصمت باز تو اے گرے عصمت اٹھ تو بھی کوئی بات کر آج دیدی مت محمد باز تو جو ہم پہ بیتی ہے محمد کے ہاتھ اس کا رونا رو ہے اس بیس پر اے حبر نے بندے رہا تو دشتر حبر ان کا سب سے بڑا خدا تھا اور حبر کی کیا تھی علامت وہ کہتے تھے ایک تو یہ طوفان لاتا ہے اور طوفان سے جو ڈیزرٹ سٹارم ہے ان سے بچاتا بھی ہے اور اس کے بعد بندوں کے گناہ بھی معاف کرتا اور کبھی کبھی جب غصے میں آتا ہے حبر آپ کی ساری فصلیں جو ہے کھجور کی کہتے ہیں اے حبر اے بندے راہ پر دیش کو اے حبر جو ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے خانہ خود راہ دے پی کشن بھی ان بے دینوں سے اپنا گھر چھین لے یہ بے مذہبے مسلمان انہوں نے بات کر اس کے بعد کہتا ہے کہ گلہ شان را بھی گرگن کن سبیل ترک کن فرمائے شان را بار نکھی ان کی جو کھجور ہے نا درختوں پہ لگی ہوئی اس کو کڑوا کر دے ان کے ریبڑ ہیں بہنوں کے یہ نظر بگیڑا ہے کہ پہاڑ بیڑیے بے ان کی بیڑے کھا جائے ان کی فصلیں تباہ کر دے اور سرسری دیا تھا بھائی بادیا یہ جو جنگل کی ہوا ہے ڈیزرٹ کی اس سے طوفان لا بہت بڑا ڈر سٹار لا انہم مجاز نحن خاویا قرآن کی آیت یہ کھجور کا وہ تنا ہے جو گرنے والا ہے ٹوٹ کے ان توڑ گرا اے منات اے لات ہر منزل کرو اے لات یا منات اپنے گھر سے مت نکلو گھر سے مندر نیلوی اور دل میں رہو اگر گھروں نکلنا ہے ہمارے دل سے مت نکلو اور آگے آگے پھر علامہ نے سبا مولکہ سے انتریقے سے میں انتری کا ذکر نہیں کرنا چاہتا آج بات اور ہو رہی ہے اے ترا اندر چشم ماں وساک اے لات ہے منات ہے اوپر تیری ہماری دونوں آنکھوں میں تمہارا مقام ہے اور مہرت ہی ان کن تازمات الفراق ہمیں تھوڑی مہرت مل جائے ورنہ ہمارے قافلوں کو اٹھنے کا ٹائم آئے تو یہ جب نظم اقبال نے پڑھی تو ضیاء الدین تباہ تباہی کھڑے ہو گئے لندن میں دونوں ہاتھ چومے علامہ کے گھٹنوں کو ہاتھ گئے کہتے ہیں یہ میں کیا سن رہا ہوں یہ تو لہذوں سے بات یہ تو کہا گیا آج اقبال جو صف میں کھڑا ہے جس پر رومی اور جامی اور حافظ اور سعدی تھے میں ان کو تو نہ دیکھ سکا لیکن یہ اللہ کا فضل تھا کہ اللہ نے مجھے تیری زیارت کرا دی اور تیری زیارت مجھے نصیب ہو. اب یہ زہیر جس کا میں نے ذکر کیا ہے نا قبر سے نکل اس کے دو بیٹے تھے ایک بیٹے کا نام کاف تھا اور ایک کا اور تھا مخیتر کس طرح کا نام نام آج یاد نہیں ہے وہ دوسرے بیٹے کا دوسرا بیٹا جو تھا وہ آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو مسلمان ہو گیا. اچھا کاف کو غصہ آ گیا کاف گیا تلوار پکڑ کے اور اس نے بھائی کا پیچھا کیا بھائی بھاگ گیا. ایک اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے بھائی کے خلاف ایک ہجب لکھی اور حضور کی شان میں گستاخی کے ساتھ کاف بن زہیر اور یہ نظم اتنی مشہور ہوئی پاپولر کہ ہر بندہ یہ شعر پڑھ کے مسلمانوں کو تنگ کرتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتویٰ جاری کر دیا کہ کاف جہاں ملے اس کو قتل کر دیا. آج میں بلاسفیمی پہ بات چلی ہے
تو حضرات ہم کھل کے اس لیے بات کرتے ہیں کہ آئے آرگومنٹ کریں, دلائل کے ساتھ بات کرتے ہیں. تو دلائل تو حضور کے ہیں نا, دلائل تو کہتے ہیں کہ ہوا ہی ہے کہ حضور کی طرف سے قتل کا فتویٰ ثابت ہو گیا, صادر ہو گیا. کعب کچھ دیر چھپے رہے, چھپتے چھپاتے مدینہ میں آئے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ کوئی طریقہ بتائیں کہ میری جان چھوٹ جائے, میں بچ جاؤں. حضرت ابو بکر صدیق نے مشورہ دیا ہوگا, ملے ان سے اور ان سے پوچھا. اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھا. جب فجر کی نماز ادا ہو گئی تو نماز میں سلام پھیرتے ہی اگلی صف سے ایک شخص جس نے چادر سر پہ لی ہوتی یہ چھپا ہوا کھڑا ہو گیا. کھڑا ہو کر سے کہا بانت سواد فقل اليوم مقبول متیم کسوہا دم فت مقبول ان الرسول لنفر اتضا بہی محمد من سیوف اللہ مسلول. آج وہ نبی جس کے چہرے کی روشنی اور نور نے دنیا کو چمکا کے رکھ دیا ہے, وہ انڈیا کی تلوار ہے. وہ تلوار انڈیا میں گڑی گئی ہے اور وہ تلوار کبھی ٹوٹ نہیں سکتی. حضور نے کہا کہ مجھے سیوف من سیوف الہند نہ کہو, مجھے سیوف من سیوف اللہ کہو, اللہ کی تلوار. اور اس کے شعر جو تھے نعت کے ان کا اتنا اثر ہوا کہ صحابہ کانپ رہے ہیں اور رو رہے ہیں, سمجھ نہیں لگ رہی کون بندہ ہے جو اتنی روانی کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر رہا ہے. جب کب کبھی تعریف ہوئی تو غال تو ابو بکر صدیق یا کسی اور صحابی نے اس کی چادر سر سے اٹھائی, نیچے کعب بن زبیر تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے, چادر اٹھائی, اس کے اوپر ڈال دی اپنی چادر, جس پہ رسول نے اپنی چادر ڈال دی اس کو امان مل گئی, اس کو جنت بھی مل گئی. تو حضرت بلاس بیبی کے ملزم کو معاف کر دیا. جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ الزام لگا تو پروپیگنڈا کرنے والوں میں بہت سے لوگ شامل تھے, حسان بن ثابت بھی شامل تھے. جب حسان بن ثابت نے نعتیں پڑھی حضور نے ان کو بھی معاف کر. حضرت میں کوئی ایسی بات نہیں کر رہا, میں اگر کوئی غلط کہہ رہا ہوں مجھے آپ دلیل دیں. اور کعب بن زبیر کے بارے میں اب میں ختم مختصر کرنا چاہتا ہوں اس چیز کو, ورنہ یہ چیزیں تو طویل سے طویل ہوتی چلی جائیں گی. بار اور اس کے رسول کی بات اقبال کہتے ہیں جوہر ماں باپ مقامی بستے نہیں, ہمارا جو جوہر ہے ہماری اصلیت اس کا کسی مقام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. بادائے تندش بجامی بستانیس, یہ ایک ایسا تند شراب ہے بٹر کہ کسی جام میں اس کا نہیں سمو سکتا. وی آر ناٹ لمیٹڈ ان اے گلاس ہندی اور چینی سفارے جام ماس, انڈیا ہو یا چائنا ہو, یہ سارے ہمارے جام کے پیالے ہیں. اسلام ایک ایسا فلوئڈ ہے, اٹ کین بی پٹ ان چائنا, انڈیا, چینوں والا ہمارا ہندوستان, ہمارا مسلم ہے ہم, اور رومی اور شامی گلے اندام ماست, رومی ہے یا شامی ہے وہ ہمارے چہرے پہ سجے ہوئے پھول ہے. اور پیچھے پیغمبر جو کعبے پاک ذات ہدیہ ابو دبار, اس دن کو یاد کرو جب وہ پاک ذات کعب بن زہیر بارت سواد کا قصیدہ لکھ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوا اور در سنائش
گوہرے شبتاب سفت سیف مسلولت سیوف الہند. اور ان کی تعریف میں جب انہیں چمکدار موتی بکھیرنا شروع کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیف المسلول من ہند کا انڈیا کی گھڑی ہوئی تلوار ان مقامش برتر از چرخے بلند وہ رسول جن کا مقام آسمانوں سے بھی بلند تر ہے نامدش نسبت پہ اقلیمی پسند ان کو کسی وطن کے ساتھ اقلیم ریجن کے ساتھ انڈیا کے ساتھ اپنی نسبت پسند نہیں آئی اور گفت سیف من سیوف مقابل ہو فرمایا مجھے اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار کرو حق پرستی جز پہ راہ حق مکو اے حق کے پجاری حق کے راستے کے علاوہ کوئی راستہ اختیار نہ کرو ہم چنان ان رازدان جز و کل گرد پایش سرمائے چشمے رسول اسی طرح وہ جز و کل کے رازدان جن کے پاؤں کی مٹی پیغمبروں کی آنکھوں کا سرما ہے یعنی ہم شمع شبستان وجود بود در دنیا اور در دنیا نہ بود یعنی وہ وجود کے شبستان کی شمع جو اس دنیا میں ہوتے ہوئے بھی دنیا میں نہیں تھے جلوائے وہ قدسی اندر سینے سوز جب ان کا نور اس ستارے میں چمک رہا تھا اور ان کا جلوہ فرشتوں کے سینے کو جلا رہا جلوائے قدسی اندر سینے سوز بود اندر آب و گل آدم ہنوز یہ اس وقت کی بات ہے جب آدم تو ابھی آب و گل میں سفر کرتا مٹی اور پانی کے درمیان ایولوشن کی منزلیں طے کر رہا ہے لیکن رسول کا نور اس وقت بھی فرشتوں کے دلوں کو جلا بخش رہا تھا من دانم مرزوں کو میں اجاس من دانم مرزوں کو میں اجاس ان قدر دانم کے بابا آشناس مجھے نہیں پتا اس نور کی مرزوں کیا ہے زمین کیا ہے بارڈر کیا ہے حدود کیا ہے میں تو اتنا جانتا ہوں ان قدر دانم کے بابا آشناس کہ وہ ہمارا آشنا ہے ہمارا محبوب ہے اور وہی محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن فرقان وہی یاسین وہی طہٰ آپ یقین کیجئے اگر تمام سمندر اس میں دبات کے سیاہی میں تبدیل ہو تمام درخت کر دو تو حضور کی حمد و ثنا بیان نہیں ہو سکتی یا صاحب الجمال وا یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا یمکن الصلاۃ کما کان تو بادت خدا بزرگ سری قصہ مختصر سادی نے کہا یا صاحب الجمال وا یا سید البشر اے صاحب الجمال اے سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر تمہارے چہرے کے نور سے چاند کو روشنی عطا لا یمکن الصلاۃ کما کان حق کو جس طرح حق ہے ادا کرنے میں وہ کو بیان ہی نہیں کرتا بادت خدا بزرگ تو یہ قصہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ تمہاری سنا اور غالب سنائی خواجہ بھی یزدان خدا کنزاد پاک مرتبہ دانی محمد است اور غالب نے کہا تھا ہر گنا ہم گاما یا ہم بات رحمت للعالمین ہم بات جہاں بھی دنیا کا ہنگامہ ہوگا رحمت للعالمین وہاں موجود ہوگا ہر گنا باشد جہاں نے رنگ و بو آن کی از خاکش پر ہوئی آرزو جہاں بھی یہ دنیا موجود ہے جہاں رنگ اور بو ہے جس کی خاک سے آرزو جنم لیتی ہے یاد نام مصطفیٰ ہوا باز یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ یا رسول کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عزت ہے اور یہ آگے رسول کی تلاش کرتا ہے اور یہ وہ اشعار ہے جو اقبال نے جاوید دامہ بھی شامل کیا اور اقبال کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی میری ایک آخری خواہش ہے کہ مجھے اپنے مدینہ کی دیوار کے سائے مرکتم در سایہ دیوار تاکہ میں جب مجھے قبر یہاں نصیب کر تاکہ جب میں قیامت کو اٹھوں تو میں ہندوستان کے کسی مندر کی دیوار کے ساتھ سے نہ میری مٹی کی لاز رکھے اللہ نے ان کو قبر مسجد کے ساتھ ادا کیا مرکز اندر سائے رہی اور میرے خیال میں اقبال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی
وہ دلیل ہے، وہ روشن ستارہ ہے جو اس شہر میں جنم لیا اور اس شہر میں جنم لینے والا ہے. آج میں دعائے مغفرت کرتا ان کے لیے، شیخ نور محمد کے لیے، میر حسن کے لیے، ان اساتذہ کے لیے، ان گلیوں کے لیے. کسی نے کتنی خوبصورت بات کہی تھی، ایران کے ایک شاعر نے، صادق سمت نے کہا تھا، خوشا بخا کے پنجاب اور تائبہ ہو کہ زاد و پرور دن کھائے جستہ کے ساتھ، اللہ کی رحمتی ہو پنجاب کے اس زمین پہ جس نے اس عظیم شاعر کو جنم دیا، پالا کے ساتھ اور اس مقام کے ساتھ. وما علی بہت شکریہ جناب وحید الزمان صاحب. ہماری آج کی جو نشست ہے اس کی صدارت جناب توحید اختر چودھری صاحب نے آپ سے آپ کا ہے، ان سے گزارش ہے کہ وہ صدارتی کلمات کے لیے تشریف لائیں. اگر کوئی ساتھی سوال کرنا چاہے تو وہ لکھ کے بھیج سکتے ہیں. نحمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب وحید الرحمان طارق اور تمام دیگر مہمان نگرامی خواتین وغیرہ، میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ مجھے آج آپ جیسے مفکرین، اہل علم، اہل لوگ تو سامنے چند الفاظ کہنے کا موقع مل رہا ہے. جہاں تک یعنی آج کا جو موضوع ہے کہ محمد سے وفات ہونے کو ہم دے رہے ہیں، یہ جہاں چیف ہے کہ آدھو ہو کر دے رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کلمات ہیں ان کو ہمیں اپنی روزمرہ کی زندگی میں شامل کرنا چاہیے. ہمیں اگر اپنا مستقبل بہتر کرنا ہے تو اقبال کی فکر کو پڑھنا ہوگا اور اس کے اوپر عمل بھی کرنا ہوگا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ موجودہ دور میں مسلمان پستی کی طرف جو ہے دن بدن جو ہے وہ گھستے جا رہے ہیں، اور اس کی جو میری نظر میں جو وجہ بن رہی ہے کہ ہم اپنے فکر سے، ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے قلبہ وہ تو ہیں، جیسے اقبال نے کہا تھا، زبان سے کہہ دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و دماغ سے مسلم نہیں تو کچھ. شعر میرا حال تھوڑا سا غلط ہو گیا، زبان سے گر کہہ دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و دماغ مسلم نہیں تو کچھ بھی نہیں. ابھی کچھ روز قبل بیت المقدس کے بارے میں آپ نے سنا بھی، آج کل ٹی وی کے اندر ہم اپنے جذبات ایکسپریس کر رہے ہیں، لیکن میں یہ کہوں گا کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ مسلمانوں کی جو پاپولیشن ہے وہ تقریباً جو ہے دنیا کی 1/4 یا 1/5 کے نزدیک ہوگی، لیکن ایک اٹھی بار یہود جو ہے پوری دنیا کے اندر حکومت کر رہے ہیں. ہمارے اندر وہ جذبہ، وہ چیز نہیں ہے کہ جس سے ہم اپنے مسلمان بھائی، وہ جو بیت المقدس میں پریشانی کا باعث جن کے لیے بنا ہوا ہے، اگر یہ تمام مسلمان جن کی آبادی میرا خیال ہے کہ 1.5 بلین کے نزدیک ہے، اگر وہ یہود و نصارا کو اس کا بائی کاٹ کر دیں، ان کی وہ پروڈکٹ جو پوری دنیا کے اندر جس سے وہ سرمایہ جنریٹ کر رہے ہیں ان کا بائی کاٹ کریں، ہم زبان سے تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم ایک نبی کے ماننے والے ہیں، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں ان چیزوں کو شامل کریں. جب تک ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں یہ چیزیں شامل نہیں کریں گے، ہمارے مسلمان بھائی پستی کی طرف ہی جائیں گے. ہمیں چار اچھے اشعار جمعے میں کہہ دینے سے، یا اسکولوں کے باہر، یونیورسٹیوں کے باہر، کالج کے باہر جو لکھ دیں، اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. میری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ تمام اہل ذوق، اہل فکر لوگ بیٹھے ہیں، جس جگہ بھی جائیں کوشش یہ کریں کہ ہم جو اقبال کے افکار ہیں ان کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں شامل کریں. تو میرے لیے زیادہ بات کرنا ایسے ہی ہے جیسے سورج کو چراغ دکھانا،
تو میں یہ کہوں گا کہ ہمیں جو ہے عمل جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کریں, اچھی اچھی محفلیں یا جمعے کے روز جو ہے مولوی اخبار کافی ٹائم لگاتے ہیں, لیکن اپنی روزمرہ کی زندگی میں جو ہے نا یہ چیزیں جو ہیں وہ شامل کریں. اس کے ساتھ جو ہے نا ایک بار پھر میں تمام سیریس اسٹڈی سینٹر کے تمام جو ہمارے ممبران ہیں جنہوں نے آج کی محفل سجائی, لوگوں کو موقع دیا اچھی اچھی باتیں سننے کا, ڈاکٹر صاحب کا بھی مشہور ہوں کہ انہوں نے آ کے ایک بار یہاں کے اوپر بے پناہ کیا, ہمیں ہمارے علم میں اضافہ کیا, ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ ہمارا جو طریقہ اہل علم کا وہ جذباتی نہیں ہوتا, ہم آرگو کرتے ہیں, ہماری آرگومنٹ غلط بھی ہو سکتی ہے. ابن مشد کا طریقہ تھا جو اسپین میں, وہ سنتے بھی تھے سناتے بھی تھے, غزالی بھی اسی طرح, لیکن جو دھرنے والے مولوی ہوتے ہیں اس طرح کے وہ آرگومنٹ نہیں سنتے. میں نے ایک بزرگ ہے ہمارے, مجھے ان کا نام نہیں پتا, میں ان کو ملا ہوا نہیں, نام پتا ہے سہیل عمر صاحب کا. مجھے کسی نے کہا کہ, میں نے کہا بھیا جی چاہتے ہیں من سے تجارت نصیب ہو, لیکن کسی نے مجھے کہا کہتے ہیں سہیل عمر اور آپ کا ایک فرق ہے, آپ علامہ اقبال میں خطبہ دیتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں میں سوال کروں, دو دو گھنٹے سنتے ہیں اور آپ کسی سوال پہ مائنڈ نہیں کرتے, مسکراتے ہیں. سہیل صاحب کو سوال کے سنا پڑھتے ہیں. تو میرا کہنے کا مطلب اہل, میں یہ ٹائم کا نام بھی نہیں لینا تھا, میں بڑا احترام کرتا ہوں. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے ہم لوگ آرگو کرتے ہیں, اور آرگومنٹ جو ہے وہ جو اسٹرانگر آرگومنٹ ہو, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ تھا, ایک ان کا آئیڈیا ہوتا تھا جو نئی بات آتی تھی, اسٹرانگر آرگومنٹ ہو مان لیتے تو اس پہ عمل کرتے تھے. سوال یہ ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند لوگوں کے نام لے کر انہیں قتل کرنے کا حکم دیا تھا, کیونکہ وہ آپ کی توہین کرتے تھے. ان میں سے ایک کو خانہ کعبہ کے پردے پکڑے ہوئے قتل کیا گیا تھا, اسی طرح کی یہودی عورت کو بھی آپ نے زندگی میں توہین کی بنا پر قتل کیا تھا. آپ کی رائے کہ بھائی یاسر مجھے اگر غلط کہوں تو مجھے بتا دینا, جن کے نام لے گیا رسول نے کہا تھا ان کو قتل کر دیں, ان میں ایک شخص سے اکرمہ بن ابو جہل بھی تھے نا جی, اکرمہ بن ابو جہل کو بھی آپ نے حکم دیا تھا نا جی, لیکن اکرمہ کو معاف کر دیا تھا. اکرمہ بن ابو جہل وہ عظیم جرنیل تھے جنہوں نے مسلمہ بن قذاب کا مقابلہ کیا جی, بنو حنیفہ کی قبائل کو آخری شکست دینے والے اکرمہ بن ابو جہل تھے. میرا کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ سب کو معاف کیے, میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جنہوں نے معافی مانگی خلوص کے ساتھ ایمان لے آئے, جو معافی نہ مانگے اس کی میں بات نہیں کر رہا. میں نے دیکھیے, میں نے بات کی اقبال بن زہیر کی ہے, اقبال نے بھی ذکر کیا اور موجود ہے, میں نے اکرمہ کا ذکر کیا. میرا یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ کسی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اسلام میں توبہ بھی ہے اور معافی بھی ہے. تو میں نے آپ کو دو مثالیں دی ہیں, آپ مجھے مثال اور دیتے جائیں, بحث کرتے چلے جائیں, لیکن اچھی بات یہ کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں آپس میں ہمارا اختلاف رحمت اس لیے ہے کہ ہمارے تمام قانونی معاملات کسی سے آتے ہیں کہ ہم جرا کرتے ہیں اور ڈسکس کرتے ہیں. اس وجہ سے میں اس سوال کی بڑی عزت کرتا ہوں اور اس کا جواب بھی میں نے آپ کو دے دیا ہے. اب ہے کہ موجودہ دور میں ہم مسلمانوں کا کون سا رویہ اختیار کرنا چاہیے تاکہ اقوام عالم اور ہمارے جائز حقوق کے بارے میں اثر قائم ہو سکے اور ہماری جذبات بھی کر سکے. اپنی اپنی رائے, میری رائے میں اسلام کی جو پہلی وحی ہے اللہ جل جلالہ کا, اور جتنا ہم نے اس آیت کا انکار کر دیا ہے, جہالت الٹریسی, میرا خیال اتنا انکار ہے ہی نہیں کسی چیز کا. علم آج جب تک مسلمان قوم علم حاصل کر کے سائنٹیفک ریسرچ کر کے اپنے آپ کو اس مقام پہ نہ لے آئے جب وہ علمی طور پہ اپنی برتری منوا لے, اس وقت تک وہ دنیا کا مقابلہ نہیں کر سکتا. پیروں پہ کھڑا تو ہو جائے. اسپین میں یہ رینیسنس کی جو آپ نے بات کی ہے, یہ کہاں سے آئے؟ اسپین سے آئے, مسلم اسپین.
وہ سب سے زیادہ جو وسیع نظر تھے جب یورپ کے کرسچن لوگوں کو چھوٹی چھوٹی غلطیوں پہ زندہ جلا رہے تھے, جب ان سے کہا جاتا تھا پادری سے جا کے چرچ والے فتوا دیتے تھے جلا دو, تو کہتے تھے اس کو کیوں مار رہے ہیں, کہتے ہیں جی میں تو اس کی بےچارا غریب آدمی ہے, اس کو دوزخ کی آگ سے بچانے کے لیے دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے جلا دیں گے تو اگلی آگ سے بچ جائے. اقبال نے کہنا در کلیسا اس کفے رضوان فروغ, یہ وہ وقت تھا جب کلیسا کے اندر جو آرچ بشپ تھا اس کو وہ جنت بانٹ رہا تھا بیچ رہا تھا. اسلام نے اس وقت جہالت کے پردوں کو ختم کر دیا, اسلام کو یورپ میں روشنی پھیلائی. آج جب تک اپنے آپ کو مضبوط نہیں کرو گے, اپنے آپ کو اسٹرانگ نہیں کرو گے, اپنے آپ کو سلام پہ نہیں لاؤ گے, آپ زیر و خوار ہوتے رہیں گے, کیونکہ خدا نے پہلی آئے تو بات کیا ہے, ہم نے علم کا انکار کر دیا, ہم نے اپنے آپ کو جہالت میں, اور جتنی میں آپ کو آج بتاؤں جہالت کے ساتھ ان پڑھ آدمی جتنی مرضی سڑکیں روک کے بیٹھ جائے اپنا نقصان کرے گا دنیا کو کچھ نہیں کرتا, یہ میرا خیال ہے. تھینک یو ویری مچ. سوالات کے جواب تو ڈاکٹر صاحب نے ماشاء اللہ بہترین دے دیے, تو اقبال کے حوالے سے مجھے میرے ذہن میں کچھ بات آ رہی تھی, میں عرض کرنا چاہتا تھا آپ کی اجازت کے ساتھ, کہ حق سے فرشتوں نے اقبال کی ہمازی گستاخ ہے کرتا ہے فطرت کی حنا بندی, حقی ہے مگر اس کے انداز ہیں افلاکی, رومی ہے نہ شامی ہے کاشی نہ سمرگندی, سکھلائی فرشتوں کو آدم کی تڑپ اس نے, آدم کو سکھاتا ہے عذاب خدا بندی. ایک تو یہ سوال کے مناسب سے میرا جو ذہن میں آ رہی ہے بات یہ تھی, اور دوسری میں ایک نظم ہے عبادت جبریل سے آپ کی اجازت ہو تو, دل سوز سے حالی ہے نگاہ پاک نہیں ہے, پھر اس میں کیا عجب کہ تو بے باک نہیں ہے, ہے ذوقِ تجلی بھی اسی ہاک میں پنہا, غافل تو میرا صاحب ادراک نہیں ہے, کب تک رہے محکومی انجم میں میری ہار, یا میں نہیں یا گردش افلاک نہیں ہے, کیا صوفی و ملا کو خبر میرے جنوں کی, ان کا سر دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے, عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث, مومن نہیں جو صاحب لولاک نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت کیونکہ اب کچھ کہنا واقعی جیسے توحید صاحب نے کہا بہت مشکل ہے, سب کچھ ہو چکا, لیکن جسٹ یہی تھا آپ کے کہ محمد سے وفات یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں, یہ اللہ پاک نے جو قرآن میں کہہ دیا کہ جو آدمی چاہتا ہے کہ اللہ اس سے محبت کرے رسول پاک کی تابعیت, یہ ہے اس کا جس, تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ مانا کہ علم ہے, ترقی میں سائنٹیفک باتیں ہیں, لیکن جو رسول پاک نے تزکیہ نفس کی آیت پڑھی مجید صاحب نے, وہ بھی یہ بہت بڑا جسٹ ہے کہ کردار سازی جو ہے یہ چیز ہے, رسول پاک نے اپنے صحابہ اکرام کا کردار بنایا, پھر انہوں نے دنیا پہ حکومت بھی کی اور نام بھی پیدا کیا, آج بھی اسی کردار کی ضرورت ہے. میرے نزدیک سائنٹیفک ترقی اپنی جگہ, لیکن اگر کردار ہوگا تو پھر قومیں کسی حالت میں بھی ہوں وہ دنیا میں اپنا نام پیدا کر سکیں گی, کیونکہ یہی رسول خدا کا میسج ہے. میرے نزدیک ممکن ہے کہ اور بات بھی ہو, میں آخر میں بریلوی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں, کیونکہ وہ جب بھی آتے ہیں خواجہ خالد صاحب کے لیے یہاں تک پہنچے ہیں, تو اللہ ان کو جزا دے, ان جیسا ہم نے مفسر اقبال نہیں دیکھا. تو ماشاء اللہ صاحب وہ انہوں نے تھوڑی بات کی, لیکن لبے لباب یہی تھا کہ آدمی نہیں سنتا, آدمی کی باتوں کو پیکرے عمل بن کر غیب کی صدا ہو جا رہا ہے, عمل ہی چیز ہے. تو میں انہی الفاظ کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں.
الحمدللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار آمین وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النار یا اللہ اس محفل پاک کا صدقے پروردگار ہمارے ملک کو پروردگار ہر قسم کی بد دیانتی اور بے ایمانی سے پاک فرما یا اللہ یہ خطاب ایک مثال مدینہ بن کر پروردگار بنا تھا اس کو اسی شکل کی طرف لے جا یا اللہ پاک یہاں جتنی بھی یہ آج کل کرپشن اور دوسری باتیں چل رہی ہیں یا اللہ اس کو آپ اپنے پاس اپنے حبیب کے صدقے پروردگار ان کو صاف کر کے ہمیں صحیح معنی میں اسلام میں فلاحی ریاست بنانے میں مدد فرما یا اللہ یہ سب لوگ جو آئے ہیں پروردگار ان کو بھی جزائے خیر دے اسلام صاحب نے بھی کافی آج گرم کیا ہے لہو ان کو بھی بہت شوق ہے اللہ ان کو بھی جزا دے اسد اجاز جو اس طرح یہ جانفشانی کے ساتھ کام کر رہے ہیں اللہ ان کو بھی مبارکباد سب کے لیے پروردگار آسانیاں پیدا کریں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے بعد نماز جماعت ہوگی ان شاء اللہ سر تھوڑا جی تصویر سائڈ تو اور تھوڑا سائڈ پہ وہ اگر دیں تو وہ تو سر نہیں لگتا یار چلو